आई एम लाइक अ मिथ बस्टर. मैं आपसे वो बातें करूंगा जो आपसे कोई भी नहीं करेगा. ब्राउन ब्रेड इज़ द बिगेस्ट स्कैम इन द वर्ल्ड. दूध शायद मुझे नहीं पीना चाहिए. क्यों नहीं पीना चाहिए? पाकिस्तान में जो मैंने रिसर्च की है कि ऑलमोस्ट 90 to 95% लोग लैक्टोज इंटॉलरेंट हैं और दूध में लैक्टोज पाए जाते हैं. पीने की वजह से उनकी बॉडी में काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लेमेशन हो जाती है. जेन्युइन केस डिस्कस करते हैं मेरा इसी लाइव पॉडकास्ट कि मेरा वेट है 125 kg. मैंने 100 kg करना है. मुझे क्या क्या करना पड़ेगा? आपका डाइट प्लान आज पूरा ही बता देता हूँ. लोग एक बात कहते हैं कि शादी के बाद लोगों का पेट निकल आता है, तो ऑब्वियस बात है सेक्स में आपका एब्डोमिनल मसल यूज़ हो रही होती हैं, आपकी लेग्स यूज़ हो रही होती हैं. सेक्स इज़ अ प्रॉपर वर्कआउट. आजकल के जितने मर्द हैं उनमें शायद बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन आ चुकी हुई है. वो फ्रस्ट्रेशन शायद इसलिए है कि उन्हें कोई समझता नहीं है, और एक मर्द के लिए शायद उसकी औरत सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होती है. हम उस जनरेशन में चले गए हुए हैं कि जहाँ पे प्यार को कोई समझ ही नहीं सकता. अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू लोकल टॉक्स. आज हमारे गेस्ट हैं डॉक्टर असद, जो बेसिकली डाइटिशियन है. ये मैंने इसलिए इनको बुलाया क्योंकि मेरे डाइट के काफ़ी मसले चल रहे हैं और वज़न तो आपको देखते रहे होंगे दिन ब दिन बढ़ रहा है. तो मैंने कहा उनसे मशवरे ले लें पॉडकास्ट में बुला के, ताकि ये फ़ीस भी ना चार्ज करें और हम इनसे गुफ्तगू भी कर सकें. क्या हाल है डॉक्टर साहब आपके? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह. डॉक्टर साहब बता दें, वज़न बढ़ी जा रहा है, कम नहीं हो रहा, कैसे करें? देखें, इसमें आपको डाइट को कंट्रोल करना पड़ेगा. देखें, बहुत मुश्किल है. देखें, मेरे जैसे हज़ारों लोग हैं, लाखों हैं, डाइट नहीं कंट्रोल होती, खाना देख के नहीं. देखें, अगर मैं आपको एक बात कहूँ कि हमारे हजूर पाक ने कहा हुआ है कि जिसकी तोंद, हजूर पाक को तोंद पसंद नहीं थी. इसके रेफरेंसेस इस्लाम में दिए हुए हैं. तो एक चीज़ हमारे अगर हजूर पाक कह रहे हैं तो आप उसको कैसे डिनाई कर सकते हैं? नहीं, वो तो बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, बट मसला सारा ये है कि खाना देख के रहा नहीं जाता. देखिए, मैं किसी को खाना खाने से मना नहीं करता, मैं खाने की क्वांटिटी कम करने को कहता हूँ. देखें, जहाँ आप 2 रोटियाँ खाते हैं वहाँ पे आप 1 रोटी खा लें. अगर एक रोटी से पेट नहीं भरता तो क्या करें? देखें, भूख रख के खाना तो हमारी सुन्नत है. देखें, ऑब्वियसली बात है, ये एक सबसे बड़ी एक पाकिस्तान में एक मसला है कि हम तब तक खाना खाते हैं जब तक हमारा पेट फुल नहीं होता. ठीक है. अब फुल होने के बाद आपकी बॉडी की डाइजेशन स्लो हो जाती है, जिसकी वजह से आपको मोटापा होता है. जितना आप कम खाएंगे उतनी जल्दी आपकी बॉडी हजम करेगी उसको, और फिर आपकी बॉडी फैट को मेल्ट करना स्टार्ट कर देगी. अच्छा, एक बहुत बड़ा मसला है जो कभी भी टॉपिक डिस्कस नहीं हुआ. पेट भर जाता है, आंखें नहीं भरती, उसका क्या इलाज है? आंखें बंद कर लेनी चाहिए. इसको ना हम थोड़ा साइंटिफिक समझने की कोशिश करेंगे कि हम कह रहे हैं कि पेट आपने ज़्यादा खा लिया. बहुत सारे लोग ना हमारे यहाँ इस तरह भी कहते हैं कि यार खाता कम ऊपर चढ़ता ज़्यादा है. बहुत सारे लोग क्वालिटी ऑफ फूड की तरफ ज़्यादा फोकस नहीं कर रहे होते हैं, सिर्फ क्वांटिटी को ही पैरामीटर देख रहे होते हैं. देखें, इसमें एक तो हमें बॉडी टाइप देखनी पड़ती है. जैसे आपने कहा, कुछ लोग खाना खाते हैं उनको लगता नहीं है, कुछ लोग बिल्कुल कम खाते हैं उनको बहुत लगता है. अब 3 किस्म की बॉडी टाइप्स हैं आपकी. एक्टोमॉर्फ है, मीजोमॉर्फ है, एंडोमॉर्फ है. एक्टोमॉर्फ होते हैं जो सब कुछ खाते हैं, उनका मेटाबॉलिज्म हाई होता है. ठीक है, उनकी बॉडी जल्दी एनर्जी में कन्वर्ट कर देती है और उनको खाना लगता नहीं. फिर एक मीजोमॉर्फ्स आते हैं जिनकी बॉडी मसल गेन बहुत जल्दी कर लेते हैं. आपने कुछ ऐसे बच्चे देखे होंगे जो बचपन से ही रिप्ड होते हैं, उनके 6 पैक होते हैं. फिर कुछ मेरी तरह के या इनकी तरह के एंडोमॉर्फ्स होते हैं जो पानी भी पीते हैं तो लगता है उनको जाके. पानी भी पीते हैं, पेट ठीक है. उसकी रीज़न ये है कि हमारा मेटाबॉलिज्म काफ़ी स्लो होता है. जितना हम अब हमारे लिए उतना ही मसल गेन करना हमारे लिए काफ़ी आसान है, क्योंकि हम हल्का सा वर्कआउट भी करेंगे ना हमारे मसल जल्दी बन जाएंगे. बट मसला सिर्फ ये है कि ड्यू टू स्लो मेटाबॉलिज्म हमारा बहुत जल्दी वेट बढ़ता है. सो एट द एंड ऑफ द डे ये जो 3 टाइप्स आपने बताई हैं, इनमें कुछ का मेटाबॉलिज्म तेज़ होगा, कुछ का स्लो होगा. क्या ये जेनेटिक है? क्या ये चेंज किया जा सकता है? अगर मेरा मेटाबॉलिज्म फास्ट है तो मुझे कैसे? मेटाबॉलिज्म आप फास्ट किया जा सकता है, बट दैट इज़ ड्यू टू योर लाइक डेली हैबिट्स. देखिए, मेटाबॉलिज्म कैसे तेज़ होगा कि आप फास्टिंग करें, आप वर्कआउट करें, आपका मेटाबॉलिज्म तेज़ हो जाएगा. जैसे जितना आप वर्कआउट करेंगे उतनी जल्दी आपकी बॉडी खाना हजम करेगी, उतने जल्दी आपका खाना आपकी जो जितना भी फैट होगा उसको एनर्जी में कन्वर्ट कर देगी. तो आप उसको चेंज तो कर सकते हैं, बट ऑब्वियस बात है एट द एंड ऑफ द स्टेज आपको अपनी ईटिंग हैबिट्स चेंज करनी पड़ती है. मुझे एक बात बताएं, मैं मंड के खाऊं फिर भी मोटा ना हूं, उसका एक तरीका कार बता दें कोई.
دیکھیں منڈ کے کھانا تو کسی بھی کتاب میں نہیں لکھا ہوا کہ آپ پھر اگر میں آپ کو دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ ہم دیسی فیملیز میں نا ایک کھانے کا تو بڑا آسان کہہ لیتے ہیں کہ یار اتنا کھانا اتنا کھا سکتے ہیں, بٹ جب ہم اس کو کیلریز میں کنورٹ کرتے ہیں اس کھانے کو, اور اس کیلریز کو برن کرنے کا اگر ہم ایکسرسائز بتا دوں نا آپ کبھی اتنا کھانا نہیں کھائیں گے. اگر میں لیٹ سپوز آپ کو کہہ لوں کہ آپ نے 2 نان کھائے ہیں تو آپ کو کم سے کم 5 کلومیٹر رننگ کرنی پڑے گی, تو آپ کر سکتے ہیں, آپ 2 نان کبھی بھی نہیں کھائیں گے. 2 نان 5 کلومیٹر واقعی؟ جی. تو پھر تو چاکلیٹ کتنا ہوگا, 10 کلومیٹر؟ چاکلیٹ میں کیلریز کم ڈپینڈنگ مطلب کتنے گرام کی ہے. اچھا, اگر ایک سنیکر ہے تو اٹس اراؤنڈ لائک 400 کیلریز, تو وہی اراؤنڈ 3 سے 4 کلومیٹر رننگ. اچھا, اگر ایک چاکلیٹ کھا لے اس کو صرف برن کرنے کے لیے آپ کو 3-4 کلومیٹر بھاگنا پڑے گا. چلیں آئندہ کھاتے ہوئے سوچیں گے. ایک ڈسکشن نا بہت زیادہ میں نے انٹرنیٹ پہ دیکھی ہے لوگوں کی, وین دے ٹاک اباؤٹ کیلریز. آپ کیونکہ آپ کی ایکسپرٹیز نہیں ہے ٹورڈز ڈائبٹیز اور گلوکوز اور انسولین اسپائکس کی طرف, تو بہت سارے لوگ اس بارے میں بات کرتے ہیں کہ کیلوری انٹیک سے زیادہ ضروری چیز یہ ہے کہ آپ کی گلوکوز اسپائکس کتنی آ رہی ہیں اور آپ نے اس کو ریگولیٹ کرنا ہے. اس کے بارے میں آپ کے کیا رائے ہے اور اس کو کس طرح سے ریگولیٹ کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں گلوکوز اسپائک آپ کی تبھی ہوگی جب آپ ایک شوگری کنٹینٹ کھائیں گے. دیکھیں آبویسلی بات ہے, اب ڈپینڈ کرتا ہے کہ اگر تو آپ ڈائٹ کے اوپر ہیں, ویسے تو شوگر اسپائک اتنی جلدی کرتی نہیں ہے, ٹھیک ہے, یہ ایک آبویس بات ہے, ایک متھ ہے. آپ کہتے ہیں کہ یار شوگر اسپائک کر گئی, یا تو آپ کی آبویسلی بات ہے آپ کا باڈی انسولین کم پروڈیوس کر رہی ہے تبھی وہ اسپائک کر سکتی ہے, ورنہ وہ اسپائک نہیں کر سکتی. یا آپ بہت ہی جیسے لیٹ سپوز اگر میں 10 to 12 days نو شوگر ڈائٹ پہ آ جاؤں, اس کے بعد اگر میں کچھ بھی میٹھا کھاؤں تو تب اسپائک کر سکتی ہے, کیونکہ باڈی اس ٹائم بھوکی ہوتی ہے شوگر کی, تو تب اسپائک کر سکتی ہے. تو اس میں اتنی کوئی بات نہیں ہے جس سے یہ متس ہیں کہ اسپائک کر جاتی ہے. آبویس بات ہے, دیکھیں کوئی پیرامیٹر نہیں ہے اس کا, ٹھیک ہے, ہمیں لگتا ہے کہ اسپائک کی ہے, مگر اگر آپ پراپر گلوکوز میٹر پہ دیکھیں گے تو اسپائک نہیں کی ہوگی. اس پہ لوگوں نے کانٹینٹ بنایا ہوا ہے نا, وہ گلوکوز میٹر لگاتے ہیں اور پھر وہ روٹی کھاتے ہیں اور پھر دیکھتے ہیں کہ دیکھیں اب روٹی میں کیا چیز ہے. مجھے ایک چیز بتائیں, روٹی کس سے بنی ہوئی ہے؟ گندم سے. گندم کیا ہے ایٹ دی اینڈ آف اسٹیج؟ گلوکوز ہے. وہ باڈی میں جا کے شوگر میں کنورٹ ہو جائے گا. تو جب شوگر آپ شوگر کھائیں گے تو آبویس بات ہے آپ کا گلوکوز لیول اسپائک کرے گا. دیٹس سمپل تھیوری. تو اگین پاکستان میں روٹی کے بغیر کھانے کا کانسیپٹ تو ایگزسٹ ہی نہیں کرتا, اور اکثر لوگ کہتے ہیں کہ چاولوں سے بہت شوگر ہوتی ہے, روٹی سے نہیں ہوتی ہے. دیکھیں میں آپ کو یہ پوڈ کاسٹ پہ کہہ رہا ہوں کہ بوائل رائس سے اچھے کاربوہائیڈریٹس دنیا میں کوئی نہیں ہے. آئی ڈونٹ پریفر روٹی, آئی پریفر بوائل رائس. بوائل رائس آپ ابھی سرچ کر لیں, اس میں زیرو اسٹارچ نکلا ہوتا ہے اس سے, آئی تھنک اس میں اسٹارچ نکلا ہوتا ہے, اس میں 0% فیٹ ہے. میں نے جب ایک دفعہ ڈائٹ کی تھی اور میں پتلا بھی ہوا تھا, اس میں میں نے بوائلڈ رائس کھاتا تھا. روٹی میں گلوٹن بھی ہوتا ہے, چاولوں میں گلوٹن نہیں ہوتا, ٹھیک ہے. اب میں آپ کو ایک بات کہہ رہا ہوں, گلوٹن کیا ہے اور اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ دیکھیں گلوٹن سے آپ کا میٹابولزم کافی سلو ہو جاتا ہے. پاکستان میں 90% لوگ گلوٹن الرجک ہیں, لیکٹوز انٹالرنٹ ہیں, جو ان کو نہیں پتا. اب مسئلہ کیا ہوتا ہے کہ جب آپ گلوٹن کی کوئی بھی چیز کھاتے ہیں تو آپ کی باڈی میں انفلیمیشن ہوتی ہے. جیسے میں ان کی بات کرتا ہوں تو یہ ان پہ زیادہ واٹر ویٹ ہے. اگر یہ ایکسرسائز کریں گے, ایک ہفتہ یہ ٹک کے ڈائٹ کریں کا 5-10 کلو ایسے ہی گر جائے گا, کیونکہ انفلیمیشن ہے ان کی باڈی کے اندر. ایسے ہی گلوٹن یا یہ گلوٹن انٹالرنٹ ہوں گے یا لیکٹوز انٹالرنٹ ہوں گے, دودھ کے آئٹم ان کو نہیں سوٹ کرتی ہوگی. سر سوٹ سب کچھ کرتا ہے. دیکھیں کھانے کو تو آپ کھا لیں گے, کچھ وہ تو زہر بھی کھا سکتے ہیں آپ, ٹھیک ہے, بٹ مسئلہ یہ ہے کہ کچھ لوگوں کو زہر آفر نہیں کر رہا, ورنہ یہ کھا لیتا. نہیں یہ نہ کہنا صبح اٹھ کے گیا میرا پیٹ درد ٹھیک ہو گیا. دیکھیں مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اب لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا. میں لوگوں کو باقاعدہ ایکسپیریمنٹ کروایا کہ یار آپ دودھ پئیں, اگر آپ کا پیٹ خراب ہوتا ہے, جو میں نے ابھی تک 90-95% لوگوں کا دیکھا ہے کہ یہاں تو ان کو کانسٹیپیشن ہو جاتی ہے کوئی بھی ڈیری پروڈکٹ کھا کے, یا ان کو ساتھ ہی آپ یہ کہہ لیں ڈائریا ہو جائے گا. پاکستان میں تو 90% لوگ صبح اٹھ کے چائے پیتے ہیں دودھ والی. سر یہی تو بات ہے, پاکستان میں زیادہ تر لوگوں کو یا تو ڈائریا یا کانسٹیپیشن ہو جاتی ہے, اور جو دودھ مل رہا ہے وہ پیور دودھ تو ہے ہی نہیں. اس میں آپ اس میں کیا کہہ سکتے ہیں کہ اس میں کتنے % دودھ ہے. چائے کا کیا سین ہے ڈاکٹر صاحب؟ دیکھیں آئی ڈونٹ ریکمینڈ چائے, ٹھیک ہے, آئی پریفر چائے کو ایز اے بلیک ٹی آئی پریفر, بٹ اینی تھنگ ود ملک آئی ڈونٹ پریفر, کیونکہ دودھ جس طرح بن رہا ہے
جتنے اس کو ہارمونز لگ رہے ہیں جس کی وجہ سے یہ موٹاپا بن رہا ہے. دیکھیں آبویس بات ہے, اب آرٹیفیشل طور کے اوپر آپ اس کا دودھ پروڈیوس کروا رہے ہیں. اب جو ہارمونز اس گائے کو لگ رہے ہیں وہی ہارمونز آپ کے اندر بھی آ رہے ہیں. اب دیکھیں پہلے اگر آپ آج سے چلے جائیں 40-50 سال پہلے بیماریاں تھیں نہیں, یہ ہارمون ایشوز, یہ آپ یہ کہہ لیں کہ بانجھ پن, یہ سب چیزیں کچھ بھی نہیں تھیں. یا یہ پی سی او لڑکیوں میں آ جاتا ہے, یہ ہارمون ایشوز, لڑکیوں کو داڑیاں نکل رہی ہیں, مونچھیں نکل رہی ہیں, کیوں نکل رہی ہیں؟ صرف یہ ہارمونز والے دودھ اور چکن کھا کے. اچھا, خاص طور پہ نا دودھ کو لے کر نا آج ہی کی بات ہے کہ میری کسی سے بات ہو رہی تھی, تو بیکاز میں بھی تھوڑا بہت ہیلتھ ریلیٹڈ کانٹینٹ دیکھتا رہتا ہوں, تو آئی ڈو گیٹ ٹو دس سارٹ آف اے کنکلوژن کہ دودھ شاید مجھے نہیں پینا چاہیے. بٹ میں جب اس پہ آج بھی میری بات ہو رہی تھی کسی سے, تو میں نے جب ان کو کہا تو دے ور ویری سرپرائزڈ. تو پاکستان میں نا دیر از اے میتھ کہ شاید اس سے زیادہ غذائیت تو ہے ہی کسی چیز میں نہیں. بچپن سے مائیں کہتی بچوں کو, ہاں دودھ ہی دودھ ہے, بچپن میں دودھ پی کے بچہ دودھ کم پی رہا ہے, طاقت یہ وہ, کیونکہ ایڈورٹائزمنٹ میں بیچا گیا ہے. دیکھیں دودھ ایز اٹ سیلف ایک پوری غذا ہے, میں اس کو ڈینائی نہیں کر رہا, بٹ جو دودھ ہم تک پہنچ رہا ہے میں اس کو پریفر نہیں کرتا. بٹ اگین فیٹ کانٹینٹ ان آور نارمل ملک جو ہمیں مل رہا ہے اس میں بہت ہائی ہے نا. سو فار ایگزامپل اگر میں یا ہمیں فیٹ کنٹینٹ نہیں چاہیے, ہاں جس طرح ہم لوگ ابھی, ہماری باڈی پروٹین سے بنی ہے, ہماری باڈی کو پروٹین چاہیے. دیکھیں سر پروٹین کھائیں گے یورک ایسڈ ہو جائے گا, کبھی بھی نہیں ہوگا. دیکھیں ڈپینڈ کرتا ہے آپ پروٹین کس فارم میں لے رہے ہیں. اگر تو آپ ریڈ میٹ کی فارم میں لے رہے ہیں تو اس سے آپ کا آبویس بات ہے یورک ایسڈ بڑھے گا. اف یو الاؤ می, میں پروٹین پہ نا ڈیٹیل میں ڈسکشن کرنا چاہتا ہوں, بٹ اس سے پہلے نا ہم ابھی دودھ کی مت کو کمپلیٹلی برسٹ کرتے ہیں. آپ کے مطابق جو دودھ ہمیں مل رہا ہے وہ ہمیں کیوں نہیں پینا چاہیے؟ ایک تو آپ نے بتا دیا کہ وہ پرابیبلی کنٹامینیٹڈ ہوگا, اس میں شاید بہت سارے ایسے ہارمونل امبیلنسز کے چانسز ہیں. دیکھیں آل اوور دی ورلڈ, لائک آئی بین ورکنگ ان یو ایس اینڈ یو کے ایز ویل, زیادہ تر لوگ وہاں پہ دے پریفر کاؤ ملک. اگر آپ کاؤ ملک کے آپ انگریڈینٹس پڑھیں گے نا دودھ کے, تو اس میں فیٹ بہت کم پرسنٹیج میں ہے. ویئر ایز جو ہم اس کو ہم بفلو کہتے ہیں, اس میں فیٹ کنٹینٹ بہت زیادہ ہے. ٹھیک ہے, میرے خیال سے جو ریسرچز بھی ہیں, زیادہ فیٹ لینے کی وجہ سے آپ کی دماغ کی کیپیسٹی کم ہو جاتی ہے, سوچنے کی کیپیسٹی بہت کم ہو جاتی ہے. فیٹ سے یا میٹھے سے؟ اس میں بھی زیادہ کنٹینٹ. فیٹ از اے ڈفرنٹ تھنگ. فیٹ میں چکناہٹ آتی ہے. آپ جو دودھ میں سے فیٹ آتا ہے اسے ہم چکناہٹ میں دیکھیں دیسی گھی کس سے نکلتا ہے؟ دودھ سے. مکھن کس سے نکلتا ہے؟ میں نے بہت سارا کنٹینٹ کنزیوم کیا ہوا ہے جس میں دیسی گھی کی میں نے بہت تعریفیں سنی ہوئی ہیں. اینڈ دیر از اے ہول اسکول آف تھاٹ کہ فیٹ میں نقصان کم ہے. فیٹ اینڈ پروٹین آر دا ٹو ایسنشیل. پہلے بھی دیسی گھی ہوتا تھا, پرانے وقتوں میں لوگ دیسی گھی کھاتے تھے. دیکھیں میں ایک بات کہتا ہوں, اس کا سائڈ افیکٹ نہیں ہے, بٹ آپ یہ دیکھیں کہ آپ کو کوالٹی کیا مل رہی ہے اس چیز کی. ایک چیز میں پہلے ہی ملاوٹ ہے, اس کے بعد جو چیز بنتی ہے اس میں دوبارہ ملاوٹ ہوتی ہے, تو آپ اس سے کیسے بینیفٹ لے سکتے ہیں؟ جس طرح سے یہ ڈبے کے دودھ ہیں, دے کلیم کہ انہوں نے کافی پروسیسز کے تھرو اس کو صاف پیوریفائڈ رکھا ہوا ہے. جو ان کی جو کاؤز یا بفلوز ہیں ان کے کافی خیال رکھا جاتا ہے, ہائیجین ایشوز وغیرہ وغیرہ کا. تو ڈو یو تھنک دیٹ کلیم از ٹرو, یا اس میں بھی یہ والے ایشوز رہتے ہیں؟ سر ان پاکستان اینی تھنگ کین ہیپن. I don't trust Pakistani products, to be very honest. کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو بڑے بڑے آلپرز اور بڑے بڑے برانڈز ہیں کہ یہ واقعی دودھ ہے؟ I don't think so. جہاں پہ اسٹنگ کے اوپر لکھا ہوتا ہے 0% فیٹ, وہاں پہ میں کیا ایکسپیکٹ کر سکتا ہوں؟ اب ابھی اسٹنگ کی بوتل لے آئیں, اس کے اوپر 0% فیٹ لکھا ہوا ہے. بٹ وہ انرجی بھی دیتی ہے. کیسے انرجی دیتی؟ دیٹ از, آپ شوگر والی کوئی بھی چیز لیں گے آپ کو انرجی مل جائے گی. دیٹ از اے سمپل متھ. کیونکہ میں وہ آئی ایم لائک اے متھ بسٹر. میں آپ سے وہ باتیں کروں گا جو آپ سے کوئی بھی نہیں کرے گا. اگر کوئی بھی چیز آپ مجھے کہیں گے, میں اس کے پیچھے آپ کو لاجک بتاؤں گا کہ یار یہ چیز کے پیچھے یہ لاجک ہے. کافی ہے, کافی سے آپ کو انرجی کو ہوتا ہے, اس کے پیچھے یہ لاجک ہے. کیوں ملتی ہے کافی سے انرجی؟ دیکھیے آبویس بات ہے, آپ کی ہارٹ بیٹ تیز کرتا ہے, آپ کی آبویس بات ہے باڈی کا ٹمپریچر وہ ہائی کرے گا. دیکھیں آپ جیسے ہی آپ کی کوئی بھی چیز آپ کی ہارٹ بیٹ تیز کری, جیسے لیٹس سپوز پری ورک آؤٹس ہے, پری ورک آؤٹ کا کام ایز اٹ سیلف کچھ بھی نہیں ہے, آپ کی ہارٹ بیٹ تھوڑی تیز کرتا ہے. جیسے ہی ہارٹ بیٹ تیز ہوگی آپ کے مسلس میں بلڈ فلو تیز ہو جائے گا. بٹ کافی میں بھی پاکستان میں وی آر موسٹلی کنزیومنگ ملک والی کافیز.
اور I don't prefer milk वाली coffee. So again- Coffee is just black. سو اگین تو اگین جہاں پہ بات بار بار ہم ملک کی کر رہے ہیں، ہر چیز میں کہیں نہ کہیں ہمارے ہاں چائے بھی دودھ والی پی جا رہی ہے، کافی بھی دودھ والی پی جا رہی ہے. ڈائریکٹلی ہم دودھ کو کنزیوم اتنا نہیں بھی کرتے ہیں، مگر انڈائریکٹلی ہم دودھ کو کنزیوم بہت زیادہ کر رہے ہیں. آپ کے خیال سے اگین ایک تو پرابلم آپ نے بتا دیا فیٹ کانٹینٹ کا ہے، کنٹامنیشن کا ہے، ہارمونل ایشوز بھی ہو سکتے ہیں. اس کے علاوہ واٹ از دا مین فیکٹر کہ مجھے دودھ کو اوائڈ کرنا چاہیے؟ سر دا پوائنٹ از کہ جو بیسک فیکٹر ہے کہ پاکستان میں جو میں نے ریسرچ کی ہے کہ آلموسٹ 90 to 95% لوگ لیکٹوز انٹالرنٹ ہیں، اور دودھ میں لیکٹوز پائے جاتے ہیں. لائک دودھ کے اندر جو کاربوہائیڈریٹس اسے لیکٹوز کہتے ہیں. تو پاکستان میں 90 to 95% لوگ لیکٹوز انٹالرنٹ ہیں، اور چائے پینے کی وجہ سے ان کی باڈی میں کافی زیادہ انفلیمیشن ہو جاتی ہے. چائے سے بھی انفلیمیشن ہوتی ہے؟ آفس میں دودھ یوز ہو رہا ہے نا بیچ میں، بیسکلی چائے سے نہیں ہو رہی. اگر آپ بلیک ٹی پئیں گے یا بلیک کافی پئیں گے اس سے نہیں ہوگی. اگر اس میں دودھ انٹر ہو جائے گا تو لیکٹوز انٹالرنٹ آپ کو نہیں پتا، زیادہ تر لوگوں کو نہیں پتا. پاکستان میں 90 to 95% الٹا ہے، مطلب کھانے پینے میں کالی چیز بہتر ہے اور سفید چیز نقصان دہ. کالی چیز کا ہمیشہ ہی فائدہ ہوتا ہے. میں ایک دفعہ ولید نے ڈائٹ پلان فالو کیا تھا اور میں نے بھی اس کی دیکھا دیکھی تھوڑا بہت اس کو فالو کیا. تو میں بلیک ٹی پیتا تھا، تو مجھے کسی نے نا بڑا وہ کہا کہ یار یہ تو میں نے دیکھا ہوا ہے لوگوں کو، وہ تو مریض بن جاتے ہیں، اتنا کمزور ہو جاتے ہیں بلیک ٹی سے، یہ نہ پیا کرو. سو پیپل تھنک کہ وین یو اسٹارٹ لوزنگ ویٹ آپ بیمار ہو رہے ہو. دیکھیں آپ شاید کچھ اسینشیل سے لوز آؤٹ کر رہے ہو، اور شاید آپ اپنی وہی والی بات آ جاتی ہے جس کو ہم پڑھی لکھے ٹرمز میں کہیں گے کہ شاید آپ کا مسل میس بھی گر رہا ہے. دیکھیں میں ہمیشہ ایک بات کہتا ہوں، میں نے جب بھی ویٹ اپنا کم کیا، ٹھیک ہے، آئی لک بگر، میری باڈی کی شیپ یہی رہے گی بٹ یہ پوری شیپ مسلز میں کنورٹ ہو جائے گی. ٹھیک ہے. مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان میں ہر بندہ ڈائٹیشین بنا ہوا ہے، ہر انسان نے یوٹیوب کھول لیا ہوا ہے. یوٹیوب پہ جو بندہ جو بات کرتا ہے اس کو اندھا دھند فالو کرتے ہیں. دیکھیں اگر میرے سے کوئی پوچھے کہ یار مجھے کوئی ڈائٹ پلان بتا دو، یا آپ مجھے کہیں کہ یار آپ کوئی ہیلتھ ڈائٹ پلان بتا دیں، میں آپ کو نہیں بتاؤں گا، کیونکہ مائٹ بھی پاسبل ایک 100 کلو کا بندہ جب اس کو فالو کرے گا بے شک اس کو فائدہ مل جائے، بٹ اگر وہی کوئی 40 یا 50 یا 60 کلو کا بندہ کرے گا اس کو الٹا سائڈ افیکٹ ہو جائیں گے اس کے. چلیں سر چھوڑیں، آپ جینون کیس ڈسکس کرتے ہیں میرا اسی لائیو پوڈ کاسٹ میں، کہ میرا جو ہے اس ٹائم ویٹ ہے 125 kg. میں نے 100 kg کرنا ہے، مجھے کیا کیا کرنا پڑے گا؟ ماشاء اللہ 100 اس کے لحاظ سے آئی تھنک جو BMI کے مطابق 98 to 100 6'4" ہائٹ کے ساتھ بنتا ہے. کیا کیا کرنا 90 kgs. ہاں 90 بھی کہہ سکتے ہیں، 95 مطلب 90 پہ تو گیم بہت اچھی ہو جائے گی. You need around like 2500 calories. 2500 calories. 2500 calories کو almost آپ 50% آپ پروٹین کر لیں. ٹھیک ہے. 50% مطلب almost like 1200 calories آپ نے لینی ہے فرام پروٹین. ٹھیک ہے. پیچھے بچی 50%، اس میں سے 30% آپ نے لینی ہے فرام کاربس. ٹھیک ہے. 30% کاربس سے بن گئی اراؤنڈ لائک AM 600-700 آئی تھنک سو بن گئی، اور جو باقی کیلریز بچیں گی وہ آپ نے لینی ہے فیٹس کے ساتھ. سر بتائیں نا صبح ناشتے میں کیا کھانا ہے، تو پاکستانی نہیں سمجھتے. مسئلہ یہ نا کہ اس کی جو ٹرانسلیشن ہے وہ بڑی مشکل ہے. 50% آپ نے تو کہہ دیا پروٹین سے، آپ پروٹین ڈھونڈتے رہیں گے کہاں سے ملنی ہے. نہیں مجھے بتائیں ناشتے میں کیا کھانا ہے، دوپہر کے کھانے میں کیا کھانا ہے، اور رات میں. دیکھیں جتنا آپ کا ویٹ ہے یو نیڈ ٹو ٹیک اراؤنڈ لائک 4 to 5 meals a day. اچھا میں نے کہا شاید کھانا ہی چھوڑ دیں. اچھا 4 to 5 میل زیادہ لینے میل. دیکھیں باڈی بہت بڑی ہے. ٹھیک ہے سر وہ تو مجھے پتا ہے. اچھا تو اس بڑی باڈی کا ہی تو علاج کر رہا ہے سر. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ مچھلی ہے. دیکھیں اگر کوئی آپ کے ویٹ کا بندہ آئے گا نا تو آپ کو میں 3 meals دے سکتا ہوں. ایک پروٹین باڈی کی نا ایک متھ ہے، باڈی ایک سرٹن اماؤنٹ آف پروٹین ایک ٹائم میں ابزارب کرتی ہے. ٹھیک ہے. لوگ آدھا کلو ایک ٹائم پہ کھا لیتے ہیں. اب آدھا کلو میں سے اس نے 30 grams ہی ابزارب کرنی ہے، باقی اس نے ویسٹ کر دینی ہے. باقی سمجھ لیں وہ فیٹ ہے، فیٹ میں کنورٹ کر دے گی چاہے آپ پروٹین کھا رہے ہیں بیچ میں. تو جب اتنے زیادہ بڑے ویٹ کا انسان میرے پاس آئے گا مطلب اراؤنڈ کوئی آپ یہ کہہ لیں کہ سر میں کم لگ رہا ہوں، میں اس کے ساتھ بیٹھتے ہی اس لیے کیونکہ اس کے ساتھ بیٹھتا ہوں تو کم لگتا ہوں، ورنہ وہ فیٹ والا ایشو میرا بھی ہوئے گا نا پھر.
मतलब फैट वाला इशू मेरे साथ भी काफ़ी ज़्यादा ही है. जुगता नाल काम नहीं चलेगा सर, डाइट दसो. देखें अराउंड मेरे ख्याल से 6 egg whites in the morning with around like 2 to 3 brown bread. ठीक है, उसके बाद ब्राउन ब्रेड जो मार्केट में मिल रही है, ठीक है ये? ठीक है, अब क्या कर सकते हैं. या बॉयल राइस ले लें, बट मैं आप ये कहेंगे कि यार बॉयल राइस कैसे खाऊं मैं नाश्ते में बॉयल राइस. हाँ, बट ना मैं एक बात कहता हूँ, ब्राउन ब्रेड इज द बिगेस्ट स्कैम इन द वर्ल्ड. ये आपको कोई बात नहीं कहेगा, बट ब्राउन ब्रेड इज द बिगेस्ट स्कैम इन द वर्ल्ड. अगर आप उसके पीछे कंटेंट देख लेना एक दफ़ा, उसमें शुगर भी है, उसमें चीनी भी डलती है. आई गॉट टू नो दैट एज वेल. ठीक है, उसमें कलरिंग भी डलेगी, उसमें सोया, उसमें ऑयल्स भी डलेंगे जाके, उसका क्या फ़ायदा है. इसीलिए मैं हमेशा बॉयल राइस रिकमेंड करता हूँ कि डैट इज़ द प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ कार्ब्स, जिसमें स्टार्च भी होता है. डैट इज़ सिंपल कार्ब जल्दी हजम हो जाते हैं आपके अंदर. अच्छा, आपने ना जब इस एग्स का बताया तो आपने एग वाइट्स का बताया. अ लॉट ऑफ पीपल टॉक अबाउट कि जो जर्दी है वो भी बहुत कॉम्प्लेक्स कार्ब्स हैं, दैट आर आल्सो वेरी गुड फॉर हेल्थ. देखें, अंडे यूजली डोंट रिकमेंड. अच्छा, यू डोंट रिकमेंड. देखें, अब आप मुझे एक बताएं कि एक मुर्गी अंडा देती कैसे है. इट्स अ वेरी सिंपल क्वेश्चन. ये उस बहस पे चला जाएगा कि पहले मुर्गी आई थी अंडा. नहीं, देखें ऑब्वियस बात नहीं, है. मेरा ख्याल है वो रेफर करें कि शेड्स में फार्मिंग हो रही है अभी. देखें, हम जो अंडे इस टाइम फॉर्मी खा रहे हैं, दैट इज इंक्यूबेशन एग्स ऑफ ओव्यूलेशन ऑफ hen. ये मुर्गी के ओव्यूलेशन के अंडे हैं. अंडे 2 किस्म के हैं. एक फर्टाइल एग्स. अगर आप फर्टाइल एग्स खा रहे हैं, मतलब वो ऑब्वियस बात है, मुर्गा और मुर्गी जो मेटिंग के बाद जो अंडे होते हैं वो फर्टाइल एग्स होते हैं. उसका फ़ायदा, उसके आप जर्दी खा सकते हैं. बट जो हम इस टाइम जो अंडे खा रहे हैं तो बिन बाप के अंडे हैं. ये तो ओव्यूलेशन के अंडे हैं. तो इसलिए मैं इसकी जर्दी को, हाँ, ये 3 अंडे, ठीक है, तो इसलिए मैं इसकी जर्दी को रिकमेंड नहीं करता. सो फ्रॉम अ वेरी साइंटिफिक पॉइंट ऑफ व्यू, इन दोनों अंडों की जो जर्दी है उसकी केमिकल फॉर्मुलेशन में भी फ़र्क होता है. केमिकल फॉर्मुलेशन में फ़र्क नहीं होता, सिर्फ हार्मोन्स का फ़र्क होता है. दोनों की कंटेंट सेम है, बट एक फर्टाइल एग की एक और पावर. जैसे ऑब्वियस बात है, हम जिस आम भाषा में हम कहते हैं देसी अंडे में ज़्यादा पावर होती है. अगर आप देसी अंडा खाएंगे, देसी अंडा इज एट सेल्फ एक फर्टाइल एग है. वो एक प्रॉपर, एक मुर्गी एक प्रॉपर टाइम का मेटिंग का जो अंडे बनते हैं वो देसी अंडे हैं. जो फार्मी अंडे हैं वो ऑब्वियस बात है ओव्यूलेशन के हैं, हार्मोन्स लगा के मुर्गी अंडे देती रहती है वो जाके. मतलब उसका कोई साइंटिफिक कोई बाप नहीं है उसका. तो इसलिए मैं उसकी जर्दी को कम से कम रिकमेंड नहीं करता. क्योंकि उसका जो वाइट्स है, दैट इज काइंड ऑफ अ शेल. मेन चीज़ जर्दी को वो प्रोटेक्ट कर रहा है बेसिकली. बट सर, इमोशनली तो मैं आपकी बात से बड़ा सोल्ड हूँ, लेकिन साइंटिफिकली अगर केमिकल फॉर्मुलेशन में दोनों के फ़र्क नहीं है तो हर्ज क्या है? हार्मोन्स का. ओके, एक चीज जेनेटिक इंजीनियरिंग से बन रही है, और एक चीज देखें, एक अल्लाह का कानून है. आप अल्लाह के कानून के अंदर हेर फेर कर रहे हैं. तो कानून तो अल्लाह का ही है, वो मुर्गी ही अंडा दे रही है. वो तो ये ना कि हमने, देखें ऑब्वियसली बात है. अगर अब मुझे एक बात कहें कि अब जैसे आजकल IVF वगैरह या डिफरेंट साइबॉग चीज़ें काफ़ी आ गई. आई नो यू विल गो देयर, बट अगेन देखें, कानून तो अल्लाह का ही है ना, वो प्रोसेस तो पूरा चल ही रहा है. देखें, कानून तो अल्लाह का है, मैं उसको बात को मानता हूँ, बट द पॉइंट इज़ कि आप उसके प्रोसेस के अंदर हेर फेर कर रहे हैं. ठीक है, एक अल्लाह ने एक चीज़ बनाई हुई है. देखें, लेट सपोज आपका चेहरा ख़राब है, आप उसको सर्जरीज करवा के ठीक कर लेते हैं. इसका मतलब आप अल्लाह को चैलेंज कर रहे हैं कि आई कैन बी अ गॉड. मैं एक सिंपल एक बात कहता हूँ कि आप बड़े ऐसे बॉडी से छेड़खानी नहीं कर सकते इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से. आई थिंक देखिए, एक सिंपल सी एक बात है. अब मुझे लगता है कि इन द नियर फ्यूचर आई थिंक सो ह्यूमन बॉडीज बन सकेंगी. पूरी बॉडी बन सकती है मेरे ख्याल से. अब जैसे अभी टास्मेनियन टाइगर को इन्होंने रिवाइव किया, उसके कोई आई थिंक सो बोन मैरो से इन्होंने एक्सट्रैक्ट किया, उसको उन्होंने बना दिया. तो आई थिंक सो अगर टास्मेनियन टाइगर बन सकता है तो ह्यूमन बॉडी तो जस्ट एक नॉर्मल चीज़ है, इसको भी बना सकते हैं वो जेनेटिक इंजीनियरिंग से. अच्छा, तो दैट इज़ लाइक चैलेंजिंग द गॉड के यार. बट जेनेटिक इंजीनियरिंग इज़ नॉट समथिंग न्यू ना, मतलब ये तो नेचर में भी एग्जिस्ट करती है. देयर आर डॉक्यूमेंट्रीज के डॉग्स वर वुल्व्स, और फिर वो उसके बाद दे मीन दैट इज़ अ एवोल्यूशन. तो अगेन एवोल्यूशन इज समथिंग डिफरेंट. जिस तरह देखें, पोलर बेयर्स थे और ब्राउन बेयर्स थे,
हुई तो जेनेटिक छोटी सी ही एक, नहीं, ब्राउन बियर और पोलर बियर तो डिफरेंट थिंग है. जो पोलर बियर है, डैड इज इन अंटार्कटिक और आर्टिक में है. जो आप जिस बियर की आप बात कर रहे हैं वो तो गर्म इलाके का है. हाँ, बट एवोल्यूशन, दे बोथ इवॉल्व फ्रॉम द सेम ना. अच्छा, मैंने एक डॉक्यूमेंट्री में देखा था, दे बोथ इवॉल्व फ्रॉम द सेम, एक छोटा सा चेंज आया तो डिफरेंट स्पीशीज. हाँ, खैर जेनेटिक इंजीनियरिंग आप इस तरह कह सकते हैं कि आप दो डिफरेंट बनी है, जिस तरह जैसे कुत्तों की आप ब्रीडिंग करवाते हैं, दो डिफरेंट ब्रीड्स को आप पकड़ते हैं, आप जेनेटिक इंजीनियरिंग करवा के उसको एक डिफरेंट ब्रीड बना देते हैं. ठीक है, बट दैट इज काइंड ऑफ अ लीगल थिंग. बट उसमें भी दो एक लिविंग थिंग्स हैं. ठीक है, बट इसमें जो चीज़ की आप इंजीनियरिंग कर रहे हैं, दैट इज नॉट अ, यू कैन से, ये जो मुर्गी का जो मैं कहता हूँ बिन बाप का, उसका बाप नहीं है. वो हार्मोन्स आपने उसको इंजेक्ट किए हुए हैं जिससे वो अंडे देती जाती है. अगर आप घर में मुर्गियां पालेंगे, वो एक सर्टेन अमाउंट ऑफ टाइम तक अंडे देगी, उसके बाद वो अंडे देना बंद कर देगी, जिसे हम वो कहते हैं कुड़क पे बैठ गई है. तो ये चीज़ के इसलिए मैं बड़े खिलाफ हूँ इस चीज़ के. चलिए, कमिंग बैक टू द सेम टॉपिक, अगर हमें जर्दी में, ठीक है, हार्मोनल, और ऑब्वियस बात है उसमें कोलेस्ट्रॉल वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा होता है, तो उस वजह से भी हम, हाँ, एक वो भी फैक्टर है. बट सफ़ेदी में भी तो वो इम्पैक्ट आ रहा है, तो सफ़ेदी फिर भी ठीक है. देखिए, ऑब्वियसली बात है, सफ़ेदी इज़ अ प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ प्रोटीन. देखें, वो एक लीन प्रोटीन है, सो वो बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा देगी, उसके बेनिफिट ज़्यादा है. क्योंकि देखें ना, अगर आप जर्दी खाएंगे तो फैट्स भी आएंगे, कोलेस्ट्रॉल वगैरह भी आएगा, उससे आपके लिपिड प्रोफाइल वगैरह भी हिल सकते हैं. तो इसलिए भी जर्दी आई रिकमेंड लाइक 1 or 2 इन अ डे, दैट इज़ मोर देन इनफ. बट प्रोटीन सोर्स जो लीन प्रोटीन, जैसे मैं इनको कहूँगा कम से कम भी इन्होंने 1 किलो चिकन डेली का खाना है. चलो जी, लाओगे 1 किलो, मज़ा आ रहा है अब तो इसको. ये तो हम अभी मंगवाते हैं सर. नहीं, देखें, मैं हमेशा एक बात कहता हूँ कि खाना खा के आपने वेट कम करना है, फाके नहीं करने. देखिए, फाका करने से आपका मसल मास लूज होता है. ठीक है, अब देखा होगा लोगों ने वेट कम करते हैं तो साथ ही उनको हल्के पड़ जाएंगे, स्किन डल हो जाएगी, स्किन लटक जाएगी. ठीक है, ये नहीं होना चाहिए. जब आपका वेट कम हो तो आप हेल्दी लगें, आपके मसल बिल्ड हुए हो, आपका जो भी फैट है वो मसल में कन्वर्ट हुआ हो. ठीक है, वो एक हेल्दी वेट लूज है. ठीक है, ये नहीं कि आप बिल्कुल सिंगल पसली हो जाएं, आपका मसल में, क्योंकि देखें, जितना आप पे ज़्यादा मसल होगा ना, उतना ही आप पे कम फैट चढ़ेगा. ये आपको कोई बात नहीं बताएगा. बट मसला ये है कि हम जब वेट कम करते हैं ना, हमारी फैट परसेंटेज वहीं पे रहती है. फैट परसेंटेज 2 से 3% कम होती है, और मसल मास हम 10 से 12% गिरा देते हैं. वेट तो हम गिरा लेते हैं, हम कहते हैं यार हमने 20 किलो कम कर लिया है. उसमें होता क्या है कि 12 से 15 किलो मसल होता है और 5 किलो फैट होता है. क्योंकि अगर आप 10 से 12 किलो फैट गिराएंगे तो आपको एक ह्यूज डिफरेंस नज़र आएगा अपने अंदर, अगर आपने मसल नहीं गिराया होगा. सिर्फ तो क्या ऐसा करें कि सिर्फ फैट गिरे, मसल ना गिरे? अपना प्रोटीन हाई रखें. वापस आते हैं वलीद भाई की डाइट की तरफ. आपने बताया कि सुबह 6 अंडों की सफ़ेदियाँ खा लें. सुबह 6 अंडों की सफ़ेदियाँ, कम से कम 3 से 4, या ब्राउन ब्रेड, या इनको कम से कम भी 100 से 150 ग्राम इनको बॉयल राइस चाहिए. ठीक है. और फिर इनको कम से कम 2 दफ़ा प्रोटीन शेक चाहिए, क्योंकि इतना चिकन नहीं ये खा सकेंगे मेरे ख्याल से. अगर इन्हें कम से कम भी दिन का प्रोटीन शेक को लेकर लोग समझते हैं कि ये तब लेना है जब जिम कर रहे हो, वरना तो फिर किडनी पे इम्पैक्ट आ जाएगा, पानी वो कम हो जाता है, बहुत ज़्यादा फ्लश होता है. लगता नहीं है कि प्रोटीन शेक और ये चीज़ें सारा कमर्शियल है? आई डोंट रिकमेंड प्रोटीन, टू बी वेरी ऑनेस्ट. आई एम नॉट अ बिग फैन ऑफ प्रोटीन, क्योंकि अगर आप प्रोटीन को बनाने का प्रोसेस देखें तो पुराने वक्तों के अंदर आपने देखा होगा दूध जलेबी वाले बैठे होते थे, तो वो एक कढ़ाई के अंदर उन्होंने दूध डाला था, तो एंड पे एक फोक बजती थी, फोक जो वो अपने मज्जों को खिलाते थे. दैट इज़ कॉल्ड वे. और वही उसका आज के दौर में वे प्रोटीन बनता है. अच्छा, ठीक है. तो वे बनता दूध से है. तो मैं हमेशा अपने क्लाइंट्स को कहता हूँ कि यार वे भी, लेकिन वेजिटेबल बेस्ड भी वे मिलता है. वेजिटेबल वे इज, अभी एनाबॉलिक भी मिल रहा है, मुख्तलिफ किस्म के आए हुए हैं. एनाबॉलिक सिर्फ नाम के साथ एनाबॉलिक लगा देते हैं, उससे एनाबॉलिक नहीं बन जाता. अच्छा. अब मैंने देखा हुआ है कि जी बीफ प्रोटीन, मैंने देखा है मार्केट में, बीफ से कैसे वो प्रोटीन बना रहे हैं, मुझे आज तक वो प्रोसेस नहीं समझ आया. हाँ, बीफ अमाइनोस, उसमें से आप अमाइनोस ले सकते हैं, अमाइनो एसिड्स ले लें उसमें से, और उसको वे में ऐड करके आप उसको बीफ प्रोटीन बना सकते हैं. बट एज इट सेल्फ आप मीट से पाउडर नहीं बना सकते. दूध से तो आप पाउडर बना सकते हैं, आप मीट से पाउडर नहीं बना सकते. ओके. तो आई डोंट रिकमेंड कि ये बीफ प्रोटीन लिखा होता है, उसमें बेसिकली बीफ के अमाइनो एसिड्स होते हैं प्लस वे प्रोटीन होता है. सर वो तो कमर्शियल चीज़ें हैं. अच्छा ठीक है, बट प्रोटीन शेक जो आपने कहा है वो कौन सा फिर प्रोटीन शेक है?
कोई सा भी ले लें, प्रोटीन पूरा करना है। तो हम में तो क्योंकि यही मैं पता किसी है की कि मैं मार्केट फिर में वो यही लोग कहेंगे कि यार मैं किसी की चीज़ की कमर्शलाइज या किसी की मशहूरी दे रहा हूँ, तो मैं इसीलिए अच्छा चले ना करें, प्रोटीन शेक हो गया, बट उसके मार्केट में बाद तो यही है ना, वे प्रोटीन ही चल रहा है। देखें वे अकेला नहीं है, वे की 3 टाइप्स है, कॉन्सेंट्रेटेड प्रोटीन है, हाइड्रोलाइज्ड प्रोटीन है, वे आइसोलेट है। हाँ, वे 3 आइसोलेट किस्म भी के है, मैंने देखा, ठीक है। प्रोटीन तो है। अब इनको कौन सा प्रोटीन शेक पीना चाहिए? हाइड्रोलाइज्ड। हाइड्रोलाइज वे प्रोटीन। हाइड्रोलाइज्ड इज मोर, देखिए अब 3 किस्म के हैं, डिपेंडिंग अपॉन आपकी बॉडी अब्जॉर्ब कितना करती है। अगर तो होगा कॉन्सेंट्रेटेड, अगर उस पर 25 ग्राम लिखा हुआ है ना कि 25 ग्राम प्रोटीन है इसके अंदर एक स्कूप के अंदर, तो आपकी बॉडी 16 to 17 ग्राम अब्जॉर्ब करेगी। फिर दूसरी टाइप है आइसोलेट वे, अगर उस पर 25 ग्राम्स लिखा हुआ है तो आपकी बॉडी राउंड करेगी 21 ग्राम अब्जॉर्ब। अगर हाइड्रोलाइज्ड है तो उसमें आपकी बॉडी करेगी 24 या 23 ग्राम प्रोटीन आपकी बॉडी अब्जॉर्ब करेगी, बाकी वेस्ट है। अगेन क्या इसका इस चीज़ से कोई ताल्लुक है कि ये जिम कर रहे हैं या नहीं कर रहे? ज़रूरी नहीं है। अच्छा, चाहे जिम नहीं भी करें फिर भी वे प्रोटीन कंज्यूम ले करना सकते, चाहिए। देखें अब आप बाहर नहीं गए, बाहर अगर गए हैं तो वहाँ तो लोग नॉर्मल लेते हैं इसको अपनी डाइट के अंदर। ये पाकिस्तान में मिथ है कि यार जिम जाएंगे तो हम प्रोटीन पिएंगे। प्रोटीन तो अब रेगुलर आपको प्रोटीन चाहिए, क्योंकि देखें हम देसी फैमिलीज़ के अंदर जो खाना घर में बनता है, आप उसके अगर कंटेंट देखें कैसे हैं, सब्ज़ी बनी होगी, रोटी होगी, साथ 2 बोटियाँ होंगी। मेरे ख्याल से आप बहुत ही अपनी माँ के बड़े पसंदीदा बच्चे तो 3 बोटियाँ डाल देंगी माँ आपकी। अब ये तो नहीं आपके आप एक टाइम पे कोई 4-5 बोटियाँ डाल के खाने नहीं खाते आप। अब मसला ये है कि जो हम घर का खाना हम खाते हैं उसमें बहुत ज़्यादा कार्ब्स हैं, बहुत ज़्यादा उसमें फैट्स हैं और प्रोटीन कंटेंट बहुत कम है। ठीक है, इसी वजह से हमारी यहाँ पे मोटापा बहुत बढ़ रहा है, क्योंकि आपकी बॉडी को प्रोटीन तो मिल नहीं रहा। मसल ऑटोट्रॉफी की वजह से आपके मसल लूज होना स्टार्ट हो जाते हैं और वही आपका फैट में कन्वर्ट स्टार्ट हो जाते हैं। समझ सो कि जो दालें भी हम खाते हैं वो बहुत ज़्यादा तेल में पकी हुई होती हैं, सो वो भी हमें उतना ज़्यादा बेनिफिट नहीं दे रही होती हैं क्या? देखें दाल के भी अगर आप कंटेंट देखें तो दाल में प्रोटीन कितने % है? अगर 100 ग्राम्स के अंदर भी मेरे ख्याल से अगर 100 ग्राम अगर आप दाल के 100 ग्राम दाल आप खा नहीं सकते, ठीक है, उसमें आपको मुश्किल आपको 15 से 20 ग्राम प्रोटीन मिलेगा। तो दाल से आप कैसे प्रोटीन देखें। अब जैसे मैंने इनको एक बात की है कि अगर मैं इनको 1200 कैलोरीज अगर खाली इनकी प्रोटीन से पूरी कर रहा हूँ, तो अगर मैं उसको कन्वर्ट करूँ ग्राम्स के अंदर तो अराउंड 300 to 400 ग्राम इन्होंने प्रोटीन खाना है। ओह खैर, 300 ग्राम प्रोटीन कंज्यूम करना है डेली अगर इन्होंने अपना मसल मास बचाना है, क्योंकि बॉडी काफ़ी बड़ी है जैसे मैंने कहा, तो 300 to 400 ग्राम इनको प्रोटीन चाहिए। क्योंकि देखें हमने कार्ब्स कम किए हैं उनके, तो जो कार्ब्स हमने कम किए हम प्रोटीन से उस कैलोरीज को पूरा कर रहे हैं। ठीक है, एनर्जी भी मिलती रहे और साथ प्रोटीन लेवल भी ठीक रहे। तो ये चीज़ चलें, कमिंग बैक टू हिज डेली डाइट, अब ये आपने बता दिया कि 2 दफ़ा शेक पीना है, फिर उसके बाद लंच तक चले जाएंगे हम। लंच में अराउंड 300 ग्राम चिकन या बीफ। अच्छा, आई वुड रिकमेंड बीफ, बट उससे यूरिक एसिड हो जाएगा ऐसे। बीफ का मैं आपको एक तरीका बता रहा हूँ। मेरे उस्ताद जी जो मेरे टीचर थे, लाइक ही वाज द पाकिस्तान बिगेस्ट बॉडी बिल्डर मिस्टर यहिया भट्ट, तो उन्होंने मुझे एक तरीका बताया था कि एक ख़ास किस्म का एक बीफ होता है, ग्राउंडेड बीफ जिसे हम कहते हैं। ओके, अगर हम उनकी लैंग्वेज में कहें कसाईयों की, तो उनसे आपने कहना है कि जी मुझे बत्ती का गोश्त चाहिए। अंडरकट भी कह सकते हैं इसको, बट ज़्यादातर उनको उनकी लैंग्वेज में उसे बत्ती का गोश्त कहते हैं। ठीक है, उसमें फैट नहीं होता। सही है। यूरिक एसिड आपका तभी बढ़ेगा जब प्रोटीन और कार्ब और फैट्स का कॉम्बिनेशन होगा। आप चिकन को भी अगर तेल में फ्राई करेंगे ना आपका यूरिक एसिड बढ़ जाएगा, बट अगर आप उसी चिकन को अगर आप बेक, स्टीम या एयर फ्राई करके खाएंगे ना आपका यूरिक एसिड कभी भी नहीं बढ़ेगा। ये मैं लिख के देने को तैयार हूँ। अच्छा, क्योंकि यूरिक एसिड की ना आजकल बहुत कॉमन हो चुका है, हर बंदे को यूरिक एसिड हो रहा है। तो बहुत से यूरिक एसिड में तो समझें खाने पीने की 80-90% चीज़ें ख़त्म, दालें ख़त्म, चिकन ख़त्म, बीफ ख़त्म, मटन ख़त्म, हर चीज़। सिंपल एक कॉम्बिनेशन बताया, ठीक है, कि प्रोटीन और फैट का कॉम्बिनेशन होना चाहिए। अकेला प्रोटीन लेना है आपने, अकेला प्रोटीन कभी यूरिक एसिड नहीं करेगा आपको, जब भी वो फैट के साथ कन्वर्ट होगा। अब देखें आप यूरिक एसिड उसको अगर आप बीफ या उसको मटन को कहते हैं तो उसमें डिफरेंस क्या है, चिकन और उसमें डिफरेंस क्या है?
ٹھیک ہے. صرف یہ ہے کہ چکن از اے لین پروٹین, اس میں فیٹ نہیں ہوگا, ٹھیک ہے, اور بیف اور مٹن کے اندر فیٹ ہوگا, فیٹ پلس پروٹین. ٹھیک تو ہے. یہ ڈفرینس ہے صرف. لوگ تو کہتے ہیں کہ یہ بڑا اچھا ہوتا ہے جو چربی والا گوشت ہے, یہ کھانا چاہیے, اس کے بڑے فوائد ہیں. کہ ہر چیز کی نا ایک لمٹ ہے کھانے کی. دیکھیں میں ایسا انسان ہوں, میں کسی بھی چیز کو غلط نہیں کہتا, ٹھیک ہے. میرے رب نے اس کو بنایا, میں کیسے کہہ سکتا ہوں کہ یار یہ چیز غلط ہے. ابھی تک آپ نے براؤن بریڈ کو سب سے بڑا اسکیم کہہ دیا ہے, دودھ کے خلاف آپ جا چکے ہیں, نیچرل تو نہیں ہے. انڈے کے بارے میں بھی آپ کہہ چکے ہیں. جس چیز میں بھی ہیومن انٹریکشن ہے, سب پروسیسڈ فوڈ کے خلاف. دیکھیں اگر آپ گندم سے بنا ہے, میں گندم کو نہیں غلط کہوں گا, ٹھیک ہے. انسان گندا مطلب جس چیز میں ڈال رہا ہے وہ مسئلہ کر رہا ہے. دیکھیں وہ انسان نے ہر چیز سے پنگے لینے ہیں, پھر ان کی کہہ سکتے ہیں. پنگے تو سب جگہ. جب سے نا انڈسٹری ریولیوشن آئی ہے نا, تو ایک آرگیومنٹ اس پوری کی پوری کہانی کے اگینسٹ یہ آتا ہے کہ جتنی بڑی آبادی ہے نا اس کو آپ ایسے پورا نہیں کر سکتے. تو اگر ہم یہ سب کچھ نہ کرتے تو شاید انڈا بھی ایک بہت بڑی نعمت بن جاتا, لوگ نہ کھا پاتے اس طرح سے جس طرح ہم کھاتے ہیں. دیکھیں ایسے کھانے کا کیا فائدہ جو ایٹ دی اینڈ لانگ سٹیج میں آپ کو بیماریاں لے کے آئے. میں ایسی ریولیوشن کو نہیں مانتا. دیکھیں آپ نے چلیں لیٹ سپوز مان لیا کہ آپ نے جینیٹک انجینئرنگ کر لیا, آپ نے دن کے 10,000 انڈے بنوا لیے, بٹ وہ 10,000 انڈے 10,000 مریض بھی بنا رہے ہیں آپ کے, جو لانگر رن کے اندر جو آپ لوگوں کو بچا رہے ہو آج, وہ ایٹ دی اینڈ تو انہوں نے ویسے ہی مر جانا, وہ تو پھر بڑی موت مریں گے. اب دیکھیں پاکستان میں یا پوری آل اوور دی ورلڈ کینسر عام ہو چکا ہوا ہے. مطلب آج سے اگر آپ 50 سال چلے جائیں پیچھے, بلکہ ایون آپ 30-40 سال چلے جائیں پیچھے, کینسر کسی کو ہوتا تھا, ٹھیک ہے. اب کیوں زیادہ ہوتا ہے کینسر؟ کیونکہ آبویس بات ہے کہ ہم اتنی کیمیکل والی چیزیں کھا رہے ہیں, تو اس کا کدھر نہ کدھر تو آپ کو رزلٹ ملنا ہے آپ کو جا کے. یہی تو مین چیز ہے جس چیز کا مجھے آج تک جو بھی انڈسٹریل ریولیوشن آئی ہے میں اس کے کیوں اگینسٹ ہوں کہ یار آپ نے کر دیا ہر چیز. اسی لیے اب آرگینک بہت بکنے لگ گیا, ہر بندہ وہ پرانے ایجز میں جانے لگ گئے, دیسی کی یہ چیزیں. دیکھیں یہی تو بات ہے. دیکھیں ہم ہمیشہ ایک بات کہتے ہیں کہ پرانے لوگ ہم سے زیادہ لمبی عمر جیتے تھے, ہم سے زیادہ ایکٹیو تھے. مطلب ایک سمپل سی ایک بات کہتا ہوں, جو آج 16 ایئرس ایج کے لڑکے کا جو ٹیسٹوسٹرون لیول ہے وہ 70s کے 70 ایئر اولڈ مین کا ٹیسٹوسٹرون لیول ہے. اچھا, تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ٹیسٹوسٹرون لیول کتنا گر چکا ہے. میرا ذہن تو کسی اور طرف چلا گیا. آپ ٹھیک سوچ رہے ہیں. اس میں بہت زیادہ امپیکٹ یہ بھی تو ہے کہ آج سے کئی سال پہلے 16 سال کا یا 70 سال کا جو بھی بندہ تھا وہ کافی زیادہ محنت کر رہا تھا. There's a lot of work involved, اور سلیپ سائیکلز اتنے زیادہ امپیکٹڈ نہیں تھے جتنے اب ہیں. ان ساری چیزوں کا بھی تو امپیکٹ اس کا فرق پڑے گا نا. ٹیسٹوسٹرون لیول پہ بھی فرق پڑتا ہے نا, سلیپ سائیکل سے بھی امپیکٹ آتا ہے, آپ کے ورک آؤٹ سے بھی فرق پڑتا ہے. دیکھیں میرے خیال سے ہارمونس کا ڈائٹ سے ڈائریکٹلی لنک ہے, ٹھیک ہے. آبویس بات سلیپ سائیکل آپ کا امپورٹنٹ ہے. آبویس بات ہے آپ کے 3 ہارمونز ہوتے ہیں آپ کی باڈی کے اندر, کورٹیسول لیولس, ٹیسٹوسٹرون لیول, میلاٹونن. جب آپ صبح اٹھتے ہیں کورٹیسول لیول آپ کے ہائی ہوتے ہیں, دوپہر کے ٹائم آپ کے ٹیسٹوسٹرون لیول ہائی اسٹارٹ ہو جاتا ہے کیونکہ اس ٹائم آپ نے کام کرنا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اگر آپ ایک سائیکل بن چکا ہوا ہے, ٹھیک ہے, جیسے جیسے رات ہوتی ہے میلاٹونن آپ کا ہائی ہونا شروع ہو جاتا ہے. اور آپ کو جس سے آپ نے سنا ہوگا میلاٹونن ایک سپلیمنٹ آتا ہے سونے کے لیے, وہ ٹیکنیکلی ایک ہارمون ہے آپ کا. تو جیسے ہی وہ ہارمون آپ کو اوپر آئے گا آپ کو نیند آنا اسٹارٹ ہو جاتی ہے. اس کے ساتھ ایک مین چیز ہے, جب آپ کا سلیپ سائیکل خراب ہوتا ہے تو اگر آپ کا میلاٹونن ہل گیا, بیسکلی وہ میلاٹونن نہیں آپ کا ہلتا, وہ آپ کا کورٹیسول لیول ہلتا ہے. جیسے دیکھیں کورٹیسول کا ڈائریکٹ لنک اسٹریس کے ساتھ ہے. جیسے ہی آپ اسٹریس لیں گے آپ کے سارے ہارمون ہل جائیں گے. جیسے ہی آپ کی سلیپ سائیکل خراب ہوگا آپ کی انرجی لیول بھی ڈاؤن ہونا شروع ہو جائے گا. تو آبویس بات ہے کہ سلیپ سائیکل سے بھی بڑا فرق آتا ہے. بٹ میرے خیال سے جو جینزیز ہیں زیادہ سوتے ہیں یار, یہ تو بہت سوتے ہیں. سر چھوڑے باقی باتیں, میرے ڈائٹ پلان پورا بتا دیں, آڈینس ابھی تک جا چکی ہے. چلے میں آپ کا ڈائٹ پلان آج پورا ہی بتا دیتا ہوں. دیکھیں صبح آپ نے 6 انڈے لینے ہیں, 7 یا بوائلڈ رائس لے لیں, یا 2 سے 3 آپ نے براؤن بریڈ لے لی ہیں. اس کے بعد آپ نے پروٹین شیک لینا ہے اپنے اسنیکس کے اندر. اس کے بعد لنچ میں آپ نے آلموسٹ لائک 150-200 گرام اپنے بوائلڈ رائس لینے ہیں. ساتھ آپ نے 300 گرام اپنے چکن یا بیف یا مٹن جو بھی ہے, چکن پریفریبل ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ لین پروٹین ہے. اس کے بعد دوبارہ آپ نے ایک پروٹین شیک لینا ہے. اس کے بعد رات کو آپ نے دوبارہ 300 گرام چکن,
प्लस आपने बीफ लेना है, और अगर इसके बाद दोबारा भूख लगे तो आप 300 ग्राम इसके अंदर एडजस्ट कर सकते हैं, बट वो आपकी भूख पे डिपेंड करता है क्योंकि आपने भूखा नहीं रहना। अच्छा, ये सब कुछ करके मुझे एक्सरसाइज भी साथ करनी है? ज़रूरी है। देखें ऑब्वियसली बात है, आपकी बॉडी लटक जाएगी। देखें मसल्स को ब्लड फ्लो चाहिए। देखें एक बड़ी एक सिंपल एक थ्योरी है, लोग कहते हैं कि हमारे पेट पे और हमारी हिप्स पे फैट क्यों चढ़ता है, आप मुझे बताएं। बैठे रहते हैं इस वजह से। अब जब बैठते हैं तो कौन से 2 मसल आपके स्क्वीज होते रहते हैं? पेट के और हिप्स के। हिप दब गई, मसल स्क्वीज हो गया, पेट दब गया, पेट का मसल स्क्वीज हो गया। अब उसमें ब्लड फ्लो आ रहा है, जैसे जैसे ब्लड फ्लो आएगा, जब खाएंगे तो वो खाना कहाँ पे जाके लगेगा? इस पे लगेगा, थोड़े बहुत आपके बाजुओं पे आएगा, ज़्यादा चीज़ आपकी बेली पे आएगी, क्योंकि वो मसल्स आपके यूज़ हो रहे होते हैं, ना चाहते हुए भी, बट वो यूज़ हो रहे होते हैं। ठीक है। अब मुझे बड़े लोग एक बात कहते हैं कि शादी के बाद लोगों का पेट निकल आता है, तो ऑब्वियस बात है सेक्स में आपका एब्डोमिनल मसल यूज़ हो रहे होते हैं, आपके लेग्स यूज़ हो रही होती हैं। सेक्स इज़ अ वेरी, यू कैन से, अ प्रॉपर वर्कआउट, बट अगर खाली पेट करें। बट हमारे कपल्स का एक बड़ा तरीका है कि खाना खा के वो एक अपने लवाजमात शुरू कर देते हैं। फिर ये भी बता दें कितनी कैलोरीज बर्न होती हैं? देखिए वो तो आपके स्टेमिना पे डिपेंड करता है ना। अब आप कहें कि 2 मिनट तो उसमें, तो फिर अभी बॉडी गर्म भी नहीं हुई होगी। आप पाकिस्तानी मसले बता रहे लग। But what is the best time for sex then if it's not Early after morning. dinner? अच्छा। वो पंजाबी की कहावत है कि भुखा कुकर बहुता लड़ता है। अच्छा चलें। अच्छा मुझे बताएं कि उसमें आपकी एक तो बॉडी फास्टिंग स्टेट में होती है। अब लोग बड़ा कहते हैं जी फास्टेड कार्डियो, तो सेक्स इज अ कार्डियो। हम उसे क्यों, ऑब्वियस बात है, इसको एक मिथ क्यों बनाया, इसको टैबू क्यों हम सेक्स पे क्यों नहीं बात कर सकते? मतलब देखिए हम 25 करोड़ आबादी है, 25 करोड़ आबादी हमारी लोड़ी सुन के तो नहीं इतनी बड़ी हुई। तो ऑब्वियस बात है they have been doing something and you have to be conscious about it. So for example, I don't think so we should be conscious about it because this is a reality. You can't deny it. Like, no, I meant that we should be conscious about knowing about the right decisions to I take. was the only one in Pakistan जिसने कहा था कि यार पाकिस्तान में सेक्स एजुकेशन होनी चाहिए। होनी चाहिए, बिल्कुल ठीक है। हमारे बच्चों के साथ जो छोटी उम्र में होता है, जो मोलेस्टेशन होती है, बच्चे को पता ही नहीं होता कि उसके साथ क्या हो रहा है। कई ऐसी मेरे क्लाइंट्स हैं बड़ी, कहते हैं कि हमें छोटी टाइम में क्या उसके किसी चाचे मामे ने जो भी है मोलेस्टिंग हो, अगर उसको पता होता कि यार वो गलत है तो वो उसको कहती कि यार ये मना करे। देखें मैं ऑब्वियस बायो पढ़ी हुई है, बायो में रिप्रोडक्शन का इन्होंने टॉपिक ही निकाल दिया कि ये नहीं आना। क्यों नहीं पढ़ा रहे बच्चों को यार? पहले तो होता था माइटोसिस और मियोसिस, मुझे याद है जब पहली मैंने रिप्रोडक्शन का टॉपिक का है। हाँ। उसमें आपको टीचर टेस्टिकल या ओवरीज को दिखा के वो घबरा जाती है कि यार ये क्या मुझे पढ़ाना पड़ जाएगा, बट दैट इज अ नॉर्मल थिंग। उस जमाने में जब टीचर पढ़ाती थी तो स्टूडेंट्स वेट करते थे कि ये वाला चैप्टर कब आएगा और वो चैप्टर ही आगे निकाल। तो देखें ऑब्वियस बात है, हमारे बच्चों को पता होना चाहिए कि बैड टच और गुड टच क्या है। बिल्कुल ठीक है, ये एक बेसिक। देखें अब ऑब्वियस बात है, पाकिस्तान इज इन द टॉप कंट्रीज टू सी पॉर्न। आप जब तक उनको बताओगे नहीं तो उनमें एक तजस्सुस रहेगा कि यार ये क्या चीज़ है। और वो तजस्सुस में यही होता है कि वो चीज़ें देखना शुरू, खुद ही रिसर्च करते हैं। जेनजीज को रिसर्च करने का बहुत शौक है, तो फिर वो इस तरह की चीज़ें रिसर्च करते हैं और पाकिस्तान इस टाइम टॉप के अंदर आता है पॉर्न देखने के अंदर। जेनजीज की वजह से जेनजीज को ज़्यादा ही पॉर्न देखने लगे, इनको एक्सेसिबल काफ़ी ज़्यादा चीज़ें मिल गई है ना। मेरे ख्याल है टॉप पे मिलेनियल्स ही लेकर आए थे वैसे। लेट्स टेक दैट ब्लेम एज वेल बिकॉज ये तो अब तो मतलब यार उस जमाने में इंटरनेट इतना तेज नहीं था, इतना तेज इंटरनेट ये मैं अब जितना तेज हो चुका है उससे डाटा भाई। बट ये है कि आई थिंक ये होनी चाहिए और पाकिस्तान में ये चीज़ बड़ी टैबू जब तक डिस्कस नहीं किया जाता। देखें ऑब्वियस ही बात है कि मसला ये है कि माँ बाप भी नहीं बताते। देखें आजकल जेनजीज के अंदर सेक्स बहुत आम हो चुका हुआ है, वो कुछ समझते ही नहीं है। दे कैन ईजिली स्लीप विद एवरीवन कि यार मुझसे प्यार है तो तुम मेरे साथ सो जाओ, बट दैट इज़ नॉट अ थिंग। अगर हम इस्लाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हैं तो ये गलत है। किसी को प्यार प्रूफ करने के लिए आप उसके साथ सो नहीं सकते। बट द पॉइंट इज़ कि उस बच्चे को पता ही नहीं है
کہ یہ غلط ہے, کیونکہ کسی نے اس کو بتایا ہی نہیں کہ یار یہ غلط ہے. اگر تم کسی کے ساتھ سیکس کرو گی تو وہ غلط ہے, نہ لڑکے کو بتایا نہ لڑکی کو بتایا ہوا ہے, تو پھر تو وہ جو مرضی کریں گے. دیٹ از مائی پوائنٹ. کیا ریزن ہے, کیوں نہیں بتایا جا رہا؟ سر دیکھیں, آئی تھنک سو اٹس اے ویری کانٹروورشل تھنگ, بٹ دا پوائنٹ از کہ اسلام ہم کچھ زیادہ ہی سمجھنے لگ گئے ہیں. جتنا آسان اسلام ہے ہم نے اس کو اتنا ہی مشکل کر دیا ہوا ہے. دیکھیں, میں ہمیشہ ایک بات کہتا ہوں کہ آپ اپنے بچے کو ہر چیز بتائیں. آپ کو اپنے بچے کا دوست بننا چاہیے. آپ بچے کو بتائیں کہ برا کیا ہے, اچھا کیا ہے. آپ اس سے کیوں شرماتے ہیں؟ ٹھیک ہے, آپ اس کو بتائیں کہ یار یہ سیکس ہے, یہ پروسیجر ہے, یہ غلط ہے, یہ شادی کے بعد تم نے کرنا ہے. جب تک اس کو بچپن سے یہ چیز نہیں بتائیں گے تو وہ بڑا ہو کے سمجھے گا کیسے؟ آپ دیکھیں, آپ اگر بچپن سے ایک لڑکے کو بتا دیں گے نا کہ آپ نے لڑکی کی عزت کرنی ہے تو وہ بڑا ہو کے عزت ہی کرے گا. ٹھیک ہے, مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں بچپن سے یہ بتایا ہی نہیں جاتا لڑکوں کو کہ آپ آج دیکھیں کہ اتنے کیسز ہو چکے ہوئے ہیں کہ آبویس بات ہے لڑکوں سے اپنا غصہ کنٹرول نہیں ہوتا, کیونکہ آج تک انہیں کوئی بتا ہی نہیں سکا کہ یار یہ غلط ہے, یہ ٹھیک ہے. ایوری بڈی وانٹس اے مین ٹو بی ٹف. دیٹ از ناٹ اے تھنگ. مین کین کرائی, مین کین شو دیئر فیلنگس, بٹ یہ چیز کوئی سمجھتا نہیں ہے پاکستان کے اندر, بلکہ آل اوور دی ورلڈ کوئی سمجھتا نہیں ہے. اب اتنی سوسائڈس پاکستان میں ہو رہی ہیں, کیوں؟ کیونکہ کوئی کسی کی پرابلم کو سیریس لے ہی نہیں رہا. اگر میں کسی کو اپنی پرابلم بتاؤں گا تو لوگ کہیں گے یار یہ چیزہ لے رہے ہیں, اس کا الٹا چیزہ لینا اسٹارٹ کر دیں گے. اب ریسنٹلی مجھے پتہ لگا کہ ایک آئی تھنک سو یونیورسٹی آف لاہور کی لڑکی نے سوسائڈ کی ہے وہاں پہ. تو آپ یہ سوچیں کتنا مینٹل اسٹریس ہوگا اس کو. دیکھیں, میرے لیے یہ ٹاپک کافی آپ یہ کہہ لیں کہ بیکاز آئی لاسٹ اے فرینڈ ان مائی یونیورسٹی ان بیکن ہاؤس. اگر آپ کو پتہ ہو بہت سال پہلے ایک لڑکی نے سوسائڈ کی تھی. تو میرے خیال سے مینٹل ہیلتھ کے اوپر ہمیں بات کرنی چاہیے. دیکھیں, آئی تھنک سو کہ مینٹل ہیلتھ میلز کو بچپن سے یہ بتایا جاتا ہے کہ یو نیڈ ٹو بی ٹف. یہ غلط ہے. وہ ٹفنس کے اندر وہ اپنی فیلنگس ختم کر لیتا ہے. اس کو بچپن سے کہا جاتا ہے کہ یار تم نے اپنی بہن کی شادی کرنی ہے, اپنی ماں کا خیال رکھنا ہے, یا اپنی بیوی کا خیال رکھنا ہے, یا اپنی بہن کا خیال رکھنا ہے. بٹ اس کو یہ سکھایا نہیں جاتا کہ اس نے اپنا بھی خیال رکھنا ہے. دیٹ از دا بگیسٹ تھنگ جو ہمیں مرد کو سکھانی پڑے گی. اور وہ یہی فرسٹریشن اپنے اندر رکھتا ہے, اور وہ فرسٹریشن نکلتی کہ یا اس کی بیوی پہ نکلے گی یا اس کی گرل فرینڈ پہ نکلے گی. اور یہ چیز مجھے آج تک سمجھ نہیں آئی کہ یار مردوں کو کیوں نہیں سمجھا جا رہا, یا مردوں کو سمجھاؤ یار, اس کو بچپن سے سمجھاؤ کہ یار اگر تمہیں کوئی مسئلہ ہے تو مجھے آ کے بتاؤ, یا اگر تمہیں کوئی چیز تنگ کر رہی ہے تو تم رو سکتے ہو. مین کین کرائی ٹو. عورتوں کی تو ہر کوئی سنتا ہے, مردوں کی کوئی نہیں سنتا. دیکھیں, میں ہمیشہ ایک بات کہتا ہوں کہ ان دس ورلڈ ویمن اینڈ ڈاگ آر لوڈ. دیکھیں, مردوں کو آج کل کے جتنے مرد ہیں ان میں شاید بہت زیادہ فرسٹریشن آ چکی ہوئی ہے. وہ فرسٹریشن شاید اس لیے ہے کہ انہیں کوئی سمجھتا نہیں ہے. اور ایک مرد کے لیے شاید اس کی عورت سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے. بٹ دا پوائنٹ اس کہ ہم اس جنریشن میں چلے گئے ہوئے ہیں کہ جہاں پہ پیار کو کوئی سمجھ ہی نہیں سکتا. کیونکہ اگر اس دنیا میں کوئی چیز بھی خدائی ہے تو وہ پیار ہے. باقی سب چیزیں میرے خیال سے دنیا کے اندر ختم ہے. صرف جو ایک چیز خدائی ہے, اور ہم نے اس چیز میں بھی ملاوٹ کر دی ہوئی ہے, صرف اس چیز کے لیے کہ یار ہم ایک دوسرے کو سمجھ نہیں سکتے. عورت ہے تو وہ سمجھ نہیں سکتی, کیونکہ جب ایک مرد پیار میں ہوتا ہے تو وہ سمجھ ہی نہیں پاتی کہ یار یہ ہو کیا رہا ہے میرے ساتھ. اسے لگتا ہے کہ یار یہ شاید محض فلرٹ کر رہا ہے. بٹ مین ان لو از اے ڈفرنٹ تھنگ. یہ شاید اسے کوئی نہیں بتا سکتا, بیکاز آئی نو دا فیلنگ, آئی بین تھرو دس. A man in love is the best thing in the world. آپ کا دل ٹوٹا ہوا ہے؟
दिल शायद टूटा भी हो. नहीं तो क्या आपको लगता है कि ब्रेकअप होता है जो वो मर्द को भी उतना ही तोड़ता है जितना औरत को तोड़ता है? मैं हमेशा एक बात कहता हूँ कि मर्द को कभी इश्क ना हो. औरत बहुत जल्दी मूव ऑन कर सकती है, बट आई थिंक सो मर्द के लिए मूव ऑन करना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि द पॉइंट इज मर्द मोहब्बत बहुत मुश्किल से करता है. क्योंकि देखें, मर्द पे ना बहुत जिम्मेदारियां होती हैं. मर्द को सिखाया जाता है कि यू नीड टू बी टफ, और उसकी ज़िंदगी में एक लड़की आती है जिसके साथ वो काफ़ी क्लोज होता है, अपनी दिल की बातें शेयर करता है, अपना बच्चा बाहर निकालता है. क्योंकि मर्द का कभी बच्चा नहीं निकलता बाहर. अगर मैं आपकी बात करूं या मैं आपकी बात करूं, आपका बच्चा कभी नहीं बाहर निकला होगा. मैं हमेशा एक बात कहता हूं कि मैं आज तक कहता रहा हूं कि यार मेरा बाप मुझे एक दफ़ा कह दे यार वेल डन. मेरा बाप लोगों के सामने कह सकता है यार मेरा पुत्र बड़ा चंगा है, बड़ा बड़ा हो गया है, बट कभी मुझे नहीं कहेंगे कि यार 100% राइट, कि यार वेल डन यार तूने बड़ा कुछ किया है. ये आज तक जो एक गैप है ना, मैं ये गैप को हमेशा ख़त्म करना चाहता हूँ कि यार हमारे में गैप क्यों नहीं है. क्यों हमारे बाप हमारे पास क्यों नहीं आके कहते कि यार वेल डन यार, या अगर हम सैलरी आके रखते हैं तो हमें क्यों नहीं कहते कि यार, क्यों उसको ईगो क्लैश ले आते हैं बीच में कि यार अगर बेटे ने आगे पैसे खर्चा उठाना शुरू कर दिया तो बाप हमेशा ईगो क्लैश में ले आता है कि यार जब तक मैं हूँ तो ये क्यों खर्च रहा है. आई थिंक सो एक दफ़ा बाप को भी कहना चाहिए कि यार वेल डन. आई थिंक सो मर्दों के लिए इतना ही काफ़ी होता है कि यार एक दफ़ा उसकी थपथपी मार देंगे ना कोई भी कि तूने बड़ा अच्छा काम किया, मेरे ख्याल से मर्द उसी पे खुश हो जाएगा. क्योंकि मर्द की ज़िंदगी इसमें है. औरत जब आती है ना, क्यों मर्द अटैच हो जाता है? क्योंकि औरत जब आती है तो वो उसका बचपना बाहर निकालती है, उसे बताती है कि वो असल में क्या है. वो अपना फिर अपने आप को एक कहते हैं ना शील्ड किया होता है एक मर्द ने अपने आप को. जब वो शील्ड ख़त्म करता है तो आई थिंक सो उसका अंदर से बच्चा बाहर निकलता है. और जब अगर गलती से वो चीज़ टूट जाए या ब्रेकअप हो जाए या ख़त्म हो जाए तो वो बच्चा मेरे ख्याल से वो मर जाता है. आई थिंक सो, मुझे ये लगता है. अच्छा सर, मुझे बताएं कि ब्रेकअप के बारे में बात हो रही है सारा सब कुछ, आजकल जेन जी जो है उनके भी बहुत जल्दी ब्रेकअप होते हैं, क्या उनका भी दिल टूटता होगा? देखिए मेरे ख्याल से उनका दिल टूटना नहीं होगा. वो देखिए 7 मुकाम होते हैं इश्क के. 7 मुकाम सर इश्क के? जेन जी केड़ा मुकाम में है सर, वो बताएं. देखिए मैं उस टॉपिक पे आने लगा हूँ दोबारा कि एक दिलकशी को आप कहते हैं अट्रैक्शन, उन्स, मोहब्बत, अकीदत, अबादत, जुनून और मौत. ये सिर्फ दिलकशी तक आते हैं और इनका सब्र का पैमाना ख़त्म हो जाता है. देखिए मैं हमेशा एक बात कहता हूँ कि एक इंसान एक शख्स से 2 दफ़ा मोहब्बत करता है. अगर उसको एक शख्स से 2 दफ़ा मोहब्बत हो जाए तो वो एक्चुअल एक मोहब्बत है. अब आप कहेंगे 2 दफ़ा मोहब्बत कैसे है? एक दफ़ा मोहब्बत वो है कि जो वो इंसान शुरू में आपके सामने बनता है. जैसे लड़कियां होंगी शुरू में बड़ी कॉन्जर्वेटिव होगी, मैं ये नहीं खाती, बड़ी कॉन्जर्वेटिव बनेंगी. 1 साल होगा अपने रंग चेंज कर लेगी. लड़का बड़ा शुरू में पैम्परिंग कर रहा होगा, बेबी मैं आपके लिए चॉकलेट्स लेकर तो आपके लिए फ्लावर्स. वही जब 1 साल रिलेशन पुराना होता है तो केयर ख़त्म हो जाती है. अगर आपको तब भी उससे प्यार हो रहा है ना, तो इसका मतलब है कि एक्चुअल आपको प्यार हो रहा है. अब दूसरी बात मैं उस पर आता हूँ कि इनका ब्रेकअप होता है कि नहीं होता. देखें, अगर आप किसी शख्स से वाकई ही प्यार करते हो तो आप उससे मूव ऑन नहीं कर सकते. वो कहीं ना कहीं आपके किसी ना किसी आपके दिल के किसी ना किसी कोने में होगा, वो नहीं निकल सकता. मुझे नहीं समझ आती ये जो जनरेशन आ रही है कि एक हफ़्ते में बिलाल होता है तो दूसरे हफ्ते में इशफाक होता है और तीसरे में आर्यान होता है. तो ये मोहब्बत नहीं है. तो ये दिलकशी में आता है, जिसे हम कहते हैं अट्रैक्शन. एक वक्ती अट्रैक्शन होती है. आप ये देखेंगे कि लड़का प्यारा है, अट्रैक्ट हो गए, लड़का पैसे वाला अट्रैक्ट हो गए. मोहब्बत एक खुदाई चीज़ है, वो करने के लिए बहुत टाइम चाहिए होता है, वो आप एक दम से नहीं कर सकते. तो मैं हमेशा एक बात कहता हूँ कि इश्क करना या मोहब्बत करना खालाजीदा वारा नहीं हैगा. बहुत चीज़ें इसमें देखनी पड़ती हैं. इसका मतलब जेन जी जो है वो तो इश्क कर ही नहीं सकता? नहीं, इनमें टेम्परामेंट नहीं है. देखिए सब्र नहीं है. देखें आपको सब्र करना पड़ता है, आपको अगले को अपनाना पड़ता है जिस तरह का वो है.
ہمیں لگتا ہے کہ ہم اگلے انسان کو چینج کر کے خوش ہو جائیں گے, بٹ نہیں, وہ خوش نہیں ہو سکتا. محبت کا نام قید کرنا نہیں, آزاد کرنا ہے. اگر ہم یہ چیز سمجھ جائیں تو ہم محبت کر سکتے ہیں. اب مسئلہ یہ, ہم محبت کسے کہتے ہیں کہ یہ ہماری طرح کے کپڑے پہنے, جس طرح ہم کہتے ہیں اس طرح چلے, ہم یہاں کہتے ہیں یہاں کرے, ڈپینڈنگ اپون, اگر جیسے میں نے پہلے بات کی کہ میرے ساتھ سیکس کرو گی تو مجھے پتہ لگے گا تمہیں میرے سے پیار ہے. دیٹ از ناٹ لو. دیٹ از دا پوائنٹ, کہ یہ چیز ہمیں سمجھنی پڑے گی کہ پیار ایک بہت ہی مقدس چیز ہے. اس میں تو لڑکا غلط نہیں کر رہا. لڑکا غلط ہے, میں ہمیشہ لڑکے کو غلط کہتا ہوں. لڑکا لڑکی کی فیلنگ کے ساتھ کھیلتا ہے اور پھر وہ لڑکی ایک اچھے لڑکے کا کھانا خراب کر دیتی ہے. لڑکا ہمیشہ کیوں لڑکی کی فیلنگس کے ساتھ کھیل جاتا ہے؟ کیونکہ اس کو اپنی فیلنگ ایکسپریس کرنی نہیں آتی. اس کو ہمیشہ یہ کہا جاتا ہے کہ یو آر سپیریئر. جب تک ہم اپنے بچے کو یہ نہیں بتائیں گے کہ لڑکا اور لڑکی ایکول ہیں, وہ کبھی بھی اس کی رسپیکٹ نہیں کر سکتا. لڑکا یہ سوچتا ہے کہ یار میں اس کو اگر کھلا رہا ہوں تو میں اس پہ احسان کر رہا ہوں. وہ احسان نہیں کر رہا, وہ اس کی ڈیوٹی ہے. یہ چیز سمجھنی پڑے گی. لڑکی کی فیلنگز اتنی ورنیبل کیوں ہیں کہ ہر لڑکا آتا ہے اور فیلنگز کے ساتھ کھیل کے چلا جاتا ہے؟ دیکھیں, لڑکیوں کا دل نا, آپ یہ کہہ لیں کہ بہت نازک ہوتا ہے. دیکھیں, لڑکیوں کو آئی تھنک سو آج کل کے دور میں رسپانسبلٹیز بہت, ان کو وہ پیار نہیں ملتا, ان کو وہ گھر سے ان کو وہ امپورٹنس نہیں ملتی. یا ان کو ایک ٹاکسک باپ مل جائے گا, یا ان کو ایک ٹاکسک ماں مل جائے گی, یا ایک ٹاکسک بھائی مل جائے گا, یا ایک ٹاکسک ایکس آ جائے گا اس کی لائف کے اندر, جو اس کی مینٹل ہیلتھ کا بیڑا غرق کر کے چلا جائے گا. اور پھر اگر کوئی اچھا لڑکا بھی آئے گا وہ اس پہ ٹرسٹ ہی نہیں کر پائے گی. اس ٹائم جو جین زی لڑکیاں ہیں یا لڑکے ہیں, ان کی مینٹل ہیلتھ کی سچویشن کیا ہے؟ دیکھیں, جین زیز کو میں ایز اٹ سیلف ایک اس لیے اچھا مینٹلی اسٹرانگ کہتا ہوں کہ وہ کسی انسان کو اپنے دماغ پہ نہیں اتنا حاوی کرتے. وہ کہتے ہیں یار گو ود دا فلو, کہ یار ایک گیا دوسرا آ جائے گا. اور اسی لیے آج کل محبت بہت کہتے نا مشکل سے ملتی ہے, کہ ہر کوئی ٹرسٹ نہیں کرتا کہ یار اگر کوئی محبت کرتا بھی ہے تو لوگ کہیں گے یار یہ فلرٹ ہے. کیا پتہ ایکچوئل میں وہ محبت کر رہا ہو آپ سے. واپس آتے ہیں, ہم اوبیسٹی کے کافی سیریس ایشو کو بھی ڈسکس کر رہے تھے, اور اگر ہم اسی پرسپیکٹو سے دیکھیں, آپ نے بتایا ہمیں کہ کچھ ایشوز ہماری خوراک میں ہیں, اس کے علاوہ کچھ چیزیں آپ نے بتائیں کہ ہم لوگ اپنی ڈائٹ میں اس طرح سے کنٹرول نہیں کر رہے ہیں, اور اس کے علاوہ آپ نے مینٹل اسپیکٹ کو بھی ٹچ کیا. اور کیا ایسا ہے جو مجھے پتہ ہونا چاہیے ٹو لوز مائی ویٹ؟ آپ نے مسل کی بات بتائی کہ مسل بہت زیادہ ضروری ہے. اس کے علاوہ دیکھیے, آپ کی نیند پوری ہونی چاہیے, دیٹ از اے امپورٹنٹ تھنگ. پلس آپ کے وائٹامنز آپ پراپر لیں, ملٹی وائٹامن آپ کی لائف میں ہونا چاہیے. جب بھی آپ اگر ویٹ کم کر رہے ہیں, ویٹ کم کرنے میں خاص طور پہ آپ کو ملٹی وائٹامن کی بہت ضرورت ہے, کیونکہ آبویس بات ہے آپ کم کھا رہے ہوتے ہیں تو آپ کی باڈی کو اسینشیل جو آپ کے وائٹامنس چاہیے, جو آپ کو کھانے سے پورے ہوں گے, ایک سرٹن اماؤنٹ آف کیلریز کھائیں گے تبھی آپ کو اتنے آپ کو وائٹامنس ملیں گے. اگر وہ نہیں مل رہے ہوں گے, آپ کو کوئی سا بھی ملٹی وائٹامن آپ کو ساتھ چاہیے جس سے آپ کو ویکنیس وغیرہ نہ ہو. اگر جس طرح ہم لوگوں نے ولید بھائی کی ڈائٹ کو ڈسکس کیا ہے, اسی طرح ہم ایک ایوریج ڈائٹ کو ڈسکس کریں تو کون سے وائٹامنز ایسے ہیں جو کہ بہت ضروری ہیں؟ دیکھیں, آئی ریئلی لائک وائٹامن سی, کیونکہ وائٹامن سی میرے خیال سے سب سے بیسٹ وائٹامن ہے. لیکن وائٹامن سی کا اتنا آسان ٹیسٹ نہیں ہے, تو ہوتا یہ ہے کہ یہ کبھی پتہ ہی نہیں چلتا کہ میں وائٹامن سی ڈیفیشینٹ ہوں یا بہت زیادہ ہو گیا ہے. دیکھیں, اگر آپ وائٹامن سی ڈیفیشینٹ ہوں گے تو آپ ڈی ہائیڈریٹ ہو جائیں گے. اچھا, ڈی ہائیڈریشن از اے گڈ. اگر آپ کی اسکن ڈل ہو رہی ہے, آپ کی آنکھوں پہ ہلکے پڑ رہے ہیں, اگر آپ کے ہونٹ پھٹ رہے ہیں, اس کا مطلب آپ ڈی ہائیڈریٹ ہوئے ہیں. آپ وائٹامن سی لیں گے آپ ٹھیک ہو جائیں گے. سیکنڈلی وائٹامن ڈی جو موسٹ امپورٹنٹ ہے, ابھی تک پاکستان میں آلموسٹ 90-95% لوگوں کا وائٹامن ڈی بلو ایوریج ہے, کیونکہ جو وہ دودھ پی رہے ہیں وہ ان کو پیور دودھ مل نہیں رہا, دھوپ میں وہ نکلتے نہیں ہیں, تو اس لیے بھی ان کا وائٹامن ڈی بہت اسینشیل ہے. لڑکوں کے لیے جن کو اسٹریس ہے ان کو میں ایک سپلیمنٹ ریکمینڈ کرتا ہوں جو میں نے خود بھی یوز اپنے پہ امپلیمنٹ کیا, دیٹ از اشواگندھا. اچھا, یو ریکمینڈ اشواگندھا؟ ہاں, آئی ہیو ہرڈ اباؤٹ اٹ. یا دیٹ از لائک دا بیسٹ وائٹامن اور سپلیمنٹ اف کسی کو سلیپ ایشوز ہیں
या किसी को डिप्रेशन एंजाइटी है, तो आई थिंक दिस इज द बेस्ट सप्लीमेंट. ये क्या सप्लीमेंट है, ये पता है सप्लीमेंट के बारे में? ये क्या सप्लीमेंट, क्या चीज़ है? ये बेसिकली हर्ब्स हैं, ये जड़ी बूटी हैं, ये बेसिकली जड़ी बूटियाँ. अच्छा. जो बेसिकली आपकी बॉडी का डोपामाइन प्रोड्यूस करती है, जिससे आपका हैप्पी हार्मोन है, जिससे आपका स्ट्रेस लेवल कम होता है और आपको फिर नींद में भी, जैसे मुझे किसी टाइम पे काफ़ी डिप्रेशन इश्यूज थे तो मैंने यूज़ किया तो इसका काफ़ी बेनिफिशियल है ये. प्लस ये अगर आप मेल हैं तो आपकी फर्टिलिटी पे बड़ा असर करता है. ये फर्टिलिटी आपकी काफ़ी बेटर कर देगा, आपके LH हार्मोन, आपका FSH हार्मोन को ऑटोमेटिकली ठीक कर देगा. और ऐसा है क्या इसमें, सो फॉर एग्जांपल ये तो आपने बताया कि इसके इम्पैक्ट्स क्या हैं, मगर इसमें ऐसा है क्या, क्या इसमें कोई ऐसी चीज़ें हैं जिनका कोई साइड इफ़ेक्ट भी हो सकता है? नहीं, ऑब्वियस बात है, ये हर्बल चीज़ें हैं, इनका साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते. और इसकी कोई क्वांटिटी कितनी लेनी है, कितनी नहीं लेनी है, ओवरडोजेज भी होती है या कोई इसमें कोई? देखिए सप्लीमेंट में आते हैं 100 mcg आप ले सकते हैं, 1000 mcg आप ले सकते हैं. इसके अलावा आपने नींद की बात की, नींद के अराउंड मैग्नीशियम ग्लाइसिनेट के बारे में भी बहुत ज़्यादा बातें हो रही होती हैं, ऑनलाइन देखने में काफ़ी कुछ मिलता है, क्या वो भी इम्पोर्टेंट है? आई डोंट रिकमेंड मैग्नीशियम ग्लाइसिनेट बिकॉज मैग्नीशियम ग्लाइसिनेट इज़ फॉर द बोन्स. तो मुझे आज तक समझ आती है कि इसका नींद से क्या ताल्लुक है. हाँ, नींद पे ऑब्वियस बात है आपकी बॉडी थोड़ी स्ट्रेस, इसको ये ऑब्वियस बात है ये मसल्स को रिलैक्स कर सकती है. तो हाँ, रिलैक्सेशन से अगर आपको नींद आ जाए तो फिर मैग्नीशियम ग्लाइसिनेट अच्छा है. अगर आपके मसल एक देखें, 2 किस्म की आपको नींद नहीं आती, एक स्ट्रेस और एक आपके मसल स्टिफ हुए होते हैं. तो ये आपके जो मसल्स हैं उसको स्टिफनेस ख़त्म करती है, तो उसके लिए ये अच्छी है. और कौन से सप्लीमेंट्स आपके मुताबिक लेने चाहिए, या आप ख़ुद कौन से सप्लीमेंट्स लेते हैं? देखें, आई यूजली टेक विटामिन C, विटामिन D. आई डू टेक collagen, that is very good for the skin. Collagen. And विटामिन B12? vitamin B12 I don't recommend. नहीं That is a recommend normal thing. I can easily have from the vegetables. मल्टीविटामिन्स? Multivitamin is good because you can have every vitamins, क्योंकि आप एक एक विटामिन तो नहीं ले सकते ना. हाँ, विटामिन C, विटामिन D मैंने इसलिए कहते हैं क्योंकि ये आप डेफिशिएंट ही होते हैं इसके अंदर. विटामिन डी की डेफिशिएंसी बहुत ज़्यादा मर्दों में भी है, बट औरतों में भी बहुत ज़्यादा है. वाई औरतों में ज़्यादा क्यों डेफिशिएंसी है विटामिन डी? देखें, धूप में निकलती नहीं है. देखें, 2 सोर्सेज हैं, या दूध पी सकते हैं या धूप ले सकते हैं. धूप ही नहीं जाते, काले हो जाएंगे. और दूध वैसे ही आपके सामने, जैसे अभी हम ये पहले बात की कि दूध में वो चीज़ है ही नहीं जो दूध में होनी चाहिए. डू यू रिकमेंड omega-3 fish oil? I recommend omega-6 and omega-9. ठीक है. और Omega-3 is good for the nails, for the hair, but ठीक है. omega-6 और omega-9 are good for the heart. और ये इनके क्या सोर्सेज हैं, किस तरह मिलते हैं? या फिश से omega-3 आप ले सकते हैं फिश से, omega-6 आप एग योक से ले सकते हैं, omega-9 आप फ्लैक्सीड से ले सकते हैं. फ्लैक्सीड इज अ सप्लीमेंट? फ्लैक्सीड इज अ सीड. अच्छा, फ्लैक्सीड सीड्स जो होती हैं. ओके. इसके अलावा कोई सप्लीमेंट्स हैं इनके? सप्लीमेंट्स होते हैं इसके मेरे ख्याल से फ्लैक्सीड के, या एक फ्लैक्सीड का vitamin- ऑयल आता है मेरे ख्याल से. के के बारे में भी मैंने देख रहा था एक दफ़ा, विटामिन के के भी बारे में कह रहे थे कि लॉट ऑफ पीपल आर डेफिशिएंट अबाउट इट. देखिए, विटामिन के इज़ फॉर द ब्लड, ब्लड क्लॉटिंग के अंदर आता है उसका, और कोई इतना इशू नहीं है. विटामिन के हम क्रैम्पिंग में यूज़ कर सकते हैं, जिनको पोटाशियम डेफिशिएंसी हो उसमें विटामिन के आप यूज़ कर सकते हैं. क्रिएटिन के बारे में आपके क्या व्यूज़ हैं? हमने प्रोटीन के बारे में काफ़ी डिटेल में बात की है, और एक सप्लीमेंट जिसके बारे में काफ़ी ज़्यादा रिसर्च हुई हुई है, पीपल से कि दिस इज़ द मोस्ट रिसर्च्ड सप्लीमेंट, क्रिएटिन. आई डू रिकमेंड क्रिएटिन. क्रिएटिन इज़ द लाइक बेस्ट सप्लीमेंट अप टू डेट, बिकॉज द पॉइंट इज के यू कांट हैव दैट मच बीफ टू हैव 5 grams ऑफ क्रिएटिन. आप उतना बीफ नहीं खा सकते, तो अगर आपको 5 ग्राम मिल जाए तो दैट इज़ मोर देन इनफ. एंड डू यू थिंक कि इसमें गैप्स लेने चाहिए? डज इट हैज़ एनी, मतलब क्या जिम के साथ भी इसका कोई कोरिलेशन है या नहीं? देखिए, ऑब्वियस बात है. देखें, क्रिएटिन से मुझे 2 इश्यूज हैं कि एक तो क्रिएटिन आपको डिहाइड्रेट बहुत कर देती है. अच्छा, वो करती है डिहाइड्रेट? हाँ जी. तो अगर आप उसके साथ पानी नहीं पियेंगे तो दैट कैन टेक यू टू किडनी फेलियर. तो उसके लिए आपको पानी बहुत पीना पड़ता है. हाँ, बट क्रिएटिन के फ़ायदे भी बहुत है. आपका स्टेमिना, आपका मसल गेन बहुत करती है. तो ऑब्वियस बात है, हर चीज़ के फ़ायदे भी हैं, नुकसान भी हैं, बट क्रिएटिन ओवरऑल इज़ अ वेरी गुड सप्लीमेंट. क्रिएटिन हालांकि एट अ सेल लेवल वो उसको हाइड्रेट कर रही होती है सेल को,
بٹ آپ کہہ رہے ہیں کہ اوور آل باڈی پہ اس کا جو امپیکٹ ہے وہ ڈی ہائیڈریشن کی طرف ہے. لیکن وہ واٹر اسٹور کر رہی ہے, ہاں مسل میں واٹر اسٹور کر رہی ہے, ہاں. بٹ اگر آپ کے جسم میں پانی ہوگا ہی نہیں تو وہ کہاں اسٹور کرے گی؟ او سو کریٹین لینے کے لیے آپ کو پانی زیادہ پینا ہے. رائٹ, سو اٹس ناٹ لائک اٹس ڈی ہائیڈریٹنگ یو, یو نیڈ مور واٹر ٹو میک اٹ افیکٹو. رائٹ, انٹرسٹنگ. اور کیا چیز ایسی ہے جو کہ آپ کے خیال سے ہمیں کرنی چاہیے؟ I think so branch chain amino acids are a very good supplement. کون سا؟ branch chain amino acids, ٹھیک ہے BCAAs. ٹھیک ہے. This is a very good supplement. اگر آپ ڈائٹنگ کے اوپر ہیں یا ویٹ لوز کر رہے ہیں تو آپ کا مسل ریٹین کرنے کے لیے یہ بہت امپورٹنٹ ہے. سو ہم نے بات کی ہے کہ ہمیں BCA لینا چاہیے, کریٹین لینا چاہیے. کریٹین اور وے پروٹین اکٹھے بھی لے سکتے ہیں؟ اکٹھے بھی لے سکتے ہیں, کوئی اتنا مسئلہ نہیں ہے. ایون اف یو ناٹ ڈوئنگ جم. کریٹین آئی ڈونٹ ریکمینڈ اف یو ناٹ ڈوئنگ دا جم. کیوں؟ کیونکہ دیکھیں اس نے واٹر اسٹور کر دے گی اپنی باڈی کے اندر, بہت آپ کو واٹر ہی کر دے گی. اگر آپ جم بھی نہیں کر رہے وہ مسل گین کیسے کرے گی جب آپ ورک آؤٹ ہی نہیں کر رہے؟ کیونکہ اس کا جو مین کام ہے وہ تو مسل گین کرنا ہے. تو اگر آپ وہ کر ہی نہیں رہے تو اس کو مطلب وداؤٹ جم اس کا مجھے کوئی سمجھ نہیں آتی اس کی لاجک. میں نے اس طرح کا بھی کانٹینٹ دیکھا ہوا ہے جہاں پہ لوگ بتا رہے ہوتے ہیں کہ کریٹین کا امپیکٹ آپ کی نیورل فنکشنس پہ بھی ہے. ہاں پڑتا ہے, بٹ دا پوائنٹ از کہ لانگر رن کے اندر آپ کریٹین کو یوز نہیں کر سکتے. اینڈ دیر از اے لاٹ آف کنٹینٹ اراؤنڈ دس ایز ویل کہ خواتین کو بھی کریٹین لینی چاہیے. برین از آلسو اے مسل. ٹرو. آپ یہ بھی دیکھ رہے ہیں ہارٹ از آلسو اے مسل. تو آبویس بات ہے کریٹین, آبویس بات ہے ہر جو ایون آپ کے وینز ہیں دیٹ از کائنڈ آف اے مسل, تو وہ یوز تو ہوگا کہیں نہ کہیں. تو آبویس بات ہے اس کے اندر اگر مسل اسٹرانگ ہوگا, اگر آپ کا دماغ کے مسل اسٹرانگ ہوگا تو آپ کی نیورل آبویس بات ہے اسٹرانگ ہوگی. سب اف آئی ہیو ٹو سمرائز اٹ اپ جو لوگ دیکھ رہے ہیں کانٹینٹ اس کے لیے کہ کون سے سپلیمنٹس اراؤنڈ دا ڈے, کیونکہ یہ ایسا نہ ہو کہ اتنے زیادہ سپلیمنٹس بن جائیں کہ لوگ کہ میں تو دوائیاں ہی کھا رہا ہوں پورا دن. سو ہم اس کو کیسے سمپلیفائی کریں گے؟ لیٹس سے ایسینشیلز یا کیا کوئی ایسینشیلز آر لائک وائٹامن سی اینڈ وائٹامن ڈی از مور دین انف. اوکے, دیٹ از ٹو مین سپلیمنٹس جو آپ کو آئی تھنک سو جو جس کی ڈیفیشنسی ہو سکتی ہے. ڈائٹ آپ کو ایک دیکھیں, باڈی کی ہائیڈریشن بہت امپورٹنٹ ہے. اگر آپ کی باڈی ہائیڈریٹ نہیں ہوگی تو وہ ورک نہیں کر سکتی. جب تک آپ کے مسل میں پانی نہیں ہوگا, جیسے لیٹ سپوز اگر آپ نے باڈی بلڈرز دیکھے ہوں اپنا پانی پورا خشک کر دیتے ہیں, ڈیورٹکس لے کے ڈفرینٹ ایسے لوپ ڈیورٹکس بھی ہوتی ہیں, وہ لے کے اپنا جسم کا پانی نکالتے ہیں تو ان کے مسلس میں وہ جان نہیں رہتی, وہ بالکل بے جان ہو جاتے ہیں. تو پانی آپ کے جسم کے لیے بہت ضروری ہے کیونکہ 90% آف دا باڈی از آف واٹر. فار ہائیڈریشن آپ کے خیال سے پانی ہی ٹھیک ہے, پانی زیادہ پینا چاہیے یا الیکٹرولائٹس یا اس طرح کے اور چیزوں کو بھی؟ دیکھیں الیکٹرولائٹس تو تب لینا جب آپ الیکٹرولائٹ ڈیفیشینٹ ہو. اچھا, اگر ڈیفیشینٹ ہے تو دیکھیں اگر تو آپ کو سویٹنگ ہو رہی ہے ٹھیک ہے تب آپ سوڈیم لے سکتے ہیں. اگر آپ کو کریمپنگ ہو رہی ہے تب آپ پوٹاشیم لے سکتے ہیں. بٹ اگر آپ کو کریمپنگ نہیں ہو رہی تو میرے خیال سے الیکٹرولائٹ لینے کا فائدہ نہیں ہے. اور پوٹاشیم کیسے آتا ہے؟ پوٹاشیم آپ کیلے سے لے سکتے ہیں. اچھا, اور سوڈیم کے لیے نمک؟ سوڈیم کے لیے نمک ہے. بالکل ٹھیک ہے. ویسے پوٹاشیم کے لیے آپ ایپل سائڈر وائنیگر بھی لے سکتے ہیں, وہ کافی اچھا سورس ہے. ایپل سائڈر ونیگر کے بارے میں بھی کافی کانٹینٹ ہے. صبح خالی پیٹ ایپل سائڈر ونیگر پانی میں ڈال کے پینا چاہیے. وہ خالی پیٹ تو کبھی لینا چاہیے کیونکہ وہ اس کی ایسیڈک نیچر ہے. تو وہ خالی پیٹ اگر آپ لیں گے تو وہ آفس بعد آپ کا اسٹمک کے ایسڈ کے ساتھ وہ ریئیکشن کر سکتا ہے. تو میں خالی پیٹ کبھی ریکمینڈ نہیں کرتا اس کو. اس کے اراؤنڈ نا بڑا وہ ہے ڈیٹاکس ڈرنکس بنائی ہوئی ہیں, وہ نمک اور نیمبو اور ایپل سائڈر ونیگر ایک چمچ اور پتہ نہیں شہد. مجھے ایک بڑی ایک متس ہے کہ آپ کی باڈی ڈیٹاکسیفائی کیسے ہو سکتی ہے جب تک آپ اسے اچھی خوراک نہیں دیں گے. آپ جب تک اپنی باڈی میں سے انفلیمیشن نہیں ختم کریں گے. اب آپ ایسی ڈیٹاکس ڈرنک کا کیا فائدہ جب اس کے بعد آپ نے برگر کھانا ہے. ڈیٹاکسیفائی وہ کیا کرے گی؟ ڈیٹاکسیفائی کرنے کے لیے آپ کو کم سے کم بھی فاسٹنگ اس کے ساتھ کرنی پڑتی ہے, پھر جا کے آپ کی باڈی ڈیٹاکسیفائی ہوتی ہے. ایک پروسیس ہے, اس کے تھرو نکلنا پڑتا ہے. کیٹوجینیسس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کیٹو ڈائٹ آج کل کافی ان ہے, لوگ بہت زیادہ کرتے بھی ہیں, ریکمینڈ بھی کرتے ہیں. ایکچولی کیٹوسس اسٹیٹ, کیٹوجینیسس از دا ٹرم بٹ ایکچولی کیٹوسس اسٹیٹ. کیٹوسس اسٹیٹ کے اندر بیسکلی آپ کی باڈی فیٹ کو یوز کر رہی ہوتی ہے ایز انرجی سورس. ضروری نہیں ہے کہ کیٹو ڈائٹ کرنے سے ہی آپ کی باڈی کیٹوسس اسٹیٹ میں جائے گی. اگر آپ کی باڈی ہائی پروٹین پہ چلی جائے, بیسکلی اگر آپ کی باڈی لو کاربس پہ جائے گی نا تو آپ کی باڈی کیٹوسس اسٹیٹ میں چلی جائے گی. اب کیٹو میں کیا ہوتا ہے کہ 80% یا 60% فیٹ
30% आपका प्रोटीन, 10% कार्ब्स। हाई प्रोटीन के अंदर 70-60% आपके प्रोटीन, 20-30% फैट्स और 10 ग्राम आपके कार्ब्स। तो कीटोसिस स्टेट आपकी, जैसे ही आप कार्ब्स कम करेंगे आपकी बॉडी ऑटोमेटिकली कीटोसिस स्टेट में चली जाएगी। कीटो डाइट्स के बारे में क्या ख्याल है जो आजकल आवाम के पास? शिटिएस्ट थिंग आई एवर हर्ड। अच्छा। मेरे ख्याल तो आजकल कीटो पे बड़ा इंटरेस्टेड है। देखिए, कीटो को मैं कभी रिकमेंड नहीं करता। देखें, आपके मसल्स को प्रोटीन चाहिए होता है, आप फैट खा के कैसे मसल बना सकते हैं? मुझे आज तक ये समझ नहीं आया। देखिए, कीटो डाइट बेसिकली जिसने इजाद की थी 1950s के अंदर, एक बॉडी बिल्डर था विंस ग्रोंडा, उसने एग और स्टेक डाइट बनाई थी जिसमें आप सिर्फ स्टेक खाते थे और एग खाते थे। उसमें क्या होता था कि प्रोटीन भी आपकी, उसमें कार्ब्स बिल्कुल नहीं होते थे। ये उस डाइट से ड्राइव हुई है। अगर आप सर्च करेंगे विंस ग्रोंडा 1950s का बॉडी बिल्डर है, तो उसने डाइट बनाई थी एग और स्टेक डाइट। उसने तब एक कीटोसिस के नाम से एक डाइट बनाई थी कि उसने देखा रिजल्ट 1950s। मैं हमेशा एक बात कहता हूँ कि 50-60s के जितने भी बॉडी बिल्डर्स देख लें, क्रिकेटर्स देख लें, वो अपने टाइम से बहुत आगे थे। लाइक इवन अगर मैं अपने कोच की बात कर लूँ, मिस्टर अय्या भट्ट साहब की, मतलब अगर आप उनकी तस्वीरें देखें अभी, अगर आप, तो 2000 में जो उन्होंने बॉडी बनाई हुई थी वो आज तक पाकिस्तान में नहीं बनी। लाइक 90s के लोग वर वे अबव आवर टाइम। अब अभी भी देख लें, अगर आप बॉडी बिल्डर्स देख लें, फिटनेस में देख लें, पाकिस्तानी क्रिकेट में देख लें, तो यार जो शुएब अख्तर बॉलिंग करता था आज तक उसके कोई आसपास भी लगा नहीं है। दो चीज़ें उसमें थी, एक तो वो मेहनती थे, सेकेंडली उनकी डाइट। आज मैं एक बात कहता हूँ कि पाकिस्तानी क्रिकेटरों में क्यों स्टेमिना ही नहीं है, इनकी डाइट से अच्छी नहीं है, प्लस इनको जो गाइड कर रहे हैं माशाल्लाह से, वो भी अल्लाह जाने पता नहीं कौन गाइड कर रहा है, जो इनको आए दिन इंजरी हो जाती है। अब देखें, अगर इनको कंपेयर किया जाए बाहर के क्रिकेटर्स के साथ, अब पैट कमिंस है, मिचेल स्टार्क है, इतनी एज के हो गए हैं, वो इंजर्ड नहीं होते। क्यों? क्योंकि उनकी डाइट अच्छी है, वो प्रॉपर डाइट करते हैं, प्रॉपर एक्सरसाइज करते हैं। इनमें वो चीज़ नहीं है। प्रोटीन रिच डाइट पाकिस्तान में शायद उस कॉन्सेप्ट ही नहीं है इतना। देखें, प्रोटीन को ना एक मिथ बना दिया गया पाकिस्तान के अंदर कि जी आप प्रोटीन लेंगे कोई किडनी फेल हो जाएगी। जब तक आप जब तक आप उस मिथ से बाहर नहीं निकलेंगे ना कि यार मैंने डाइट में 150 ग्राम या 200 ग्राम मैंने प्रोटीन लेना ही लेना है, मैं कार्ब्स खाऊं ना खाऊं, मैंने प्रोटीन लेना ही लेना है, आपकी बॉडी खुद ही हेल्दी हो जाएगी। देखिए, मसला क्या होता है, हमारी बॉडी बीमार कहाँ पे होती है? जब हमारे मसल्स को प्रॉपर प्रोटीन नहीं मिलता, ठीक है, आपके मसल्स ऑटोट्रॉफी होना स्टार्ट हो जाती है, आपके मसल लूज होना स्टार्ट हो जाती है, उससे आपकी एनर्जी लेवल भी डाउन होता है आपका, प्लस आपको बीमारियां भी लगी, आपका इम्यून सिस्टम सबसे ज़्यादा, आपका इम्यून सिस्टम आपका डिस्टर्ब होता है। बहुत सारे लोगों को ना ये बातें कॉम्प्रिहेंड करना मुश्किल होंगी। किसी भी आम यूज़र के लिए आप अपनी डाइट प्लान भी बताएं कि आप क्या खाते हैं, सुबह उठ के आप क्या खाते हैं और पूरे दिन में आप किस तरह। देखिए, अगर मैं आपको अपनी डाइट बताऊंगा तो आप मानेंगे नहीं उस डाइट को, क्योंकि वो अननेचुरल डाइट है। तो अगर मैं आपको कहूँ कि मैं कम से कम भी डेली के 50 से 60 अंडे खाता हूँ। 50-60 अंडे? मेरी वीडियोस है, मैं आपको दिखा सकता हूँ। मैं टिकटॉक पे वीडियोस लगाई, मैं दिन के 50 अंडे पीता था। लाइक एग वाइट्स नहीं, होल एग्स। अच्छा, होल। देखिए, कौन से अंडे थे? स्पेशल अंडे थे कोई? नहीं स्पेशल। सर, अभी आपने अंडों के बारे में कहा था कि हार्मोन में बड़ा मसला है उनके। देसी अंडे। अच्छा, देसी। देखिए, अंडे फर्टाइल अच्छे हैं। अगर आपने जर्दी खानी है तो फर्टाइल, क्योंकि अब एक सर्च करेंगे आप कि अगर आप 30 होल एग्स खाएंगे ना, अगर आप डेली के, तो आपको स्टीरॉयड का रिजल्ट मिलेगा। सर, बीपी भी तो हाई हो जाएगा, अंडे बीपी हाई करते हैं। मैं ना उसकी आपको एग्जांपल देता हूँ। ये मुझे मेरे वालिद साहब ने एग्जांपल दी थी। 2 लोग थे, ये मैं आपको 80s की बात बता रहा हूँ, कि 2 लोगों ने 1 किलो देसी घी पिया, उस ज़माने का देसी घी जो एक्चुअल देसी घी था। एक आदमी घर जाके सो गया और एक आदमी चला गया खेतों में फसलें काटने। एक इंसान सुबह मर गया, एक इंसान सुबह ठीक था। खेतों वाला मर गया होगा कंफर्म। नहीं, खेतों वाला नहीं, खेतों वाला
دیکھیں یہ مجھے پتا ہے کہ یہ کون سی لاجک تھی کہ تالا کیوں مر گیا؟ میں نے الٹی کر رہا تھا کیونکہ سونے والا ٹھیک رہا ہوگا. وہ پھر ابدی نیند سو گیا نا جا کے. اچھا دیکھیں جتنا میں کھاتا ہوں نا مجھے پتا ہے کہ یار میں نے اس کو برن کرنا ہے. کھانا ہی کام نہیں ہے. میں نے اگر ان کو کہہ دیا نا کلو چکن کھانا ہے, اگر یہ کلو چکن کھا کے بیٹھے رہیں گے نا یہ اور موٹانا اسٹارٹ ہو جائیں گے, کیونکہ کھانا ایز اٹ سیلف ایک فیول ہے. میں ان کو چھوٹی چھوٹی میلز کیوں دے رہا ہوں؟ دیکھیں باڈی ایک انجن ہے اور کھانا کوئلے کی طرح ہے. کوئلہ دیں گے, باڈی کا ٹمپریچر ہائی ہوگا, فیٹ میلٹ ہونا اسٹارٹ ہو جائے گا. اب ڈپینڈنگ اپون آپ کھانا کس طرح کا دے رہے ہیں. اب برگر کھائیں گے تو موٹے ہو جائیں گے, لین کھانا کھائیں گے تو پتلے ہو جائیں گے. یہ ساری اسٹوری ہے. اب کیک شیک آتا ہے تو ولید بھی نہیں رک پاتے ہیں. سر کھانے سے روکا نہیں جاتا سر, بڑا مشکل کام. اس کا نا ایک سمپل آسان طریقہ میں آپ کو بتاؤں گا. روز آپ نے شیشے میں اپنے آپ کو ننگے ہو کے دیکھنا ہے. جس دن شرم آنا بند ہو جائے گی نا اس دن آپ کی باڈی بن جائے گی. یہ جتنے بھی موٹے لوگ ہیں میرے علاوہ یہ وہ دیکھ رہے ہیں, یہ آپ نے روزانہ ٹرائی کرنا ہے اور دیکھنا ہے شیشے میں, کیونکہ میں شیشے میں دیکھتا ہوں تو پرفیکٹ نظر آتا ہوں. تو آپ لوگوں نے ضرور ٹرائی کرنا ہے. اور تب تک بغیر بھی وہ مطلب ننگا ہوئے بغیر بھی شرٹ پینٹ کے اندر جب ٹک ان کروں تو ویسی شرم آنے لگ جاتی ہے. آپ کی شادی ہو چکی ہے؟ جی ہو چکی ہے. نہیں پھر آپ نہیں پتلے ہو سکتے. ایسی بات نہیں سر, ڈی ایمز بہت آ رہے ہیں. بھابھی کو بتائیں گے, پھر بھابھی بھی دیکھ رہی ہوں گی. لیکن آپ نے بتایا کہ آپ 50 سے 60 انڈے کھاتے ہیں. کیا آپ پورے دن میں صرف انڈے کھاتے ہیں یا کچھ اور بھی کھاتے ہیں؟ دیکھیے ڈپینڈنگ اپون نا میرے موڈ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے. اگر یہ نہیں کھانا تو میں نے 1 kg سے 1.5 kg میں چکن کھانا ہے, یا میں نے بیف کھانا ہے, اس کا قیمہ کھا لوں گا میں. بٹ دا پوائنٹ از میں کاربس بڑے کم رکھتا ہوں. آپ وہ ایک 50x دیکھ رہے ہیں, بٹ اگر اس 50x کو آپ کیلریز میں کنورٹ کریں گے تو وہ اراؤنڈ کوئی 2000-3000 کیلریز بنے گا, اس سے اوپر نہیں بنے گے. اگر آپ 1.5 کلو چکن کے ابھی کیلریز نکال لیں وہ 1500 سے 2000 کیلریز بنیں گی. اکیلا پروٹین کی کیلریز بڑی کم ہوتی ہیں, لین کھانے کی کیلریز بڑی کم ہوتی ہیں. وہی کھانا اگر میں آئل میں بناؤں گا نا تو وہ 4000 سے 5000 کیلریز بن جائے گا. ایک پلیٹ جو آپ کے بوائل رائس کی کیلریز جو ہے وہ میکسیمم 100-200 ہوں گی, پر اگر وہی بریانی کی شیپ میں آ جائے وہ 800-900 پہ چلی جائیں گی. ابھی رمضان آ رہا ہے, ایسا کیا کریں کہ ہمارا تقریباً 10-20 کلو وزن گر جائے رمضان میں؟ ایک ٹانگ کٹوا لیں اپنی. 10-20 کلو نہیں ریالٹی میں دیکھیں 10-20 کلو ان نیچرل ہے, ٹھیک ہے. ہاں کتنا مطلب ایک ہیلدی ویٹ لاس رمضان میں ہم کر سکتے ہیں؟ اپنی باڈی کا آلموسٹ 5-6% ایک مہینے میں لوز کر سکتے ہیں. اگر آپ 125 kg کے ہیں تو آپ 6-7 kg آپ کے لیے ایک منتھ کے اندر ہیلدی ہے. ہیلدی ہے. تو رمضان میں ایسا کون سا ڈائٹ پلان فالو کریں جس سے ویٹ لوز ہو سکتا ہے؟ دیکھیں اس میں ایک سمپل سی ایک بات ہے کہ افطاری کی اوقات میں رہنا چاہیے. ٹھیک ہے, آپ لمٹ میں کھائیں, کنٹرول میں کھائیں, ٹھیک ہے. بیسکلی یہ ہوتا ہے کہ جیسے ہی افطاری ہوتی ہے ہم ٹوٹ پڑتے ہیں کھانے پہ. ہمارا اسٹمک آبویس بات ہے ایک فاسٹنگ اسٹیٹ سے گزر رہا ہوتا ہے, ہم اسے ریسٹ دیتے ہی نہیں ہیں. ہمیں چاہیے کہ پہلے آپ ایک کھجور لیں, پانی پئیں, ذرا اسٹمک کو تھوڑا سانس لینے دیں, ڈائجیشن وہ اسٹارٹ کرے, چھوٹی چیز سے ڈائجیشن اسٹارٹ کرے. ہم کیا کرتے ہیں ایک دم سے اس میں پکوڑا یا سموسے یا فروٹ چاٹ یہ نہیں کرنی ہے آپ نے. پہلے آپ نے ایک کھجور اور ایک پانی آپ نے روزہ کھول لیا, نماز پڑھی, اس کے بعد آپ نے افطاری کرنی ہے. اور آپ نے اتنا کھانا ہے کہ جس سے آپ کا پیٹ فل نہ ہو. اور کوشش کریں کہ اگر آپ سحری کر رہے ہیں سحری میں دہی لیں جس سے آپ کو پیاس وغیرہ نہ لگے. آپ لیمن واٹر لیں. وائٹامن سی آپ نے سحری میں لازمی پینا تاکہ آپ ہائیڈریٹڈ رہیں پورے رمضان کے اندر, جو روزے میں آپ کو پیاس نہ لگے. اس کے لیے وائٹامن سی سب سے بیسٹ ہے. یہ چیزیں فالو کریں تو بہتر رہے گا. رمضان کے لیے اسپیسیفکلی اور کون سی ایسی سپلیمنٹس ہیں؟ وائٹامن ڈی فار ایگزامپل آپ نے بتایا تھا بڑی امپورٹنٹ ہے, وہ کس وقت لینی چاہیے؟ سحری میں لینی چاہیے, افطاری میں لینی چاہیے؟ سحری میں. اچھا, کیونکہ وہ آپ کو انرجی سلو ابزارپشن ہے اس کا, تو وہ آل دو جتنا بھی آپ کے روزے کا ٹائم ہوگا آپ کی باڈی میں ابزارب ہوتی رہے گی, آپ کو ویکنیس نہیں ہوگی اس سے. اور پروٹین شیکس یا کریٹین یہ دیکھیں پروٹین شیکس تو آبویس بات ہے, اگر آپ ورک آؤٹ کریں تو ورک آؤٹ کے بعد لے لیں, یا آپ افطاری کے بعد یا افطاری کے بیچ میں بھی لے سکتے ہیں, اس کا کوئی ٹائم نہیں ہے. اور کریٹین ورک آؤٹ سے پہلے. اور اگر روزے میں ورک آؤٹ کر رہے ہیں تو روزے میں ورک آؤٹ کر رہے ہیں تو پھر آپ ورک آؤٹ کے بعد پی لیں یا افطاری میں پی لیں. افطاری میں پی لیں بے شک, اس کے بعد. ہاں اس کا کوئی اتنا مسئلہ نہیں ہے زیادہ مسئلہ, کیونکہ وہ پوسٹ ورک آؤٹ بھی ہے, انٹرا ورک آؤٹ بھی ہے, پری ورک آؤٹ بھی ہے. رمضان میں نا یہ پکوڑے اور سموسے ان کو رمضان کی سوغات سمجھا جاتا ہے
ان کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کہ تھوڑا بہت ہو جائے یا نہیں؟ دیکھیں تو ہر چیز کھائیں, دیکھیں ہر چیز, کوئی بھی چیز غلط نہیں ہے اگر آپ اسے دیکھیں اب پکوڑے اگر آپ اسے بیک کر رہے ہیں, ایئر فرائی کر رہے ہیں, اسٹیم کر رہے ہیں, ہلکے سے توے پہ آپ اگر اسپرے آئل یوز کر رہے ہیں اس میں بنا رہے ہیں, اس کا سائڈ افیکٹ نہیں ہے. بٹ اگر آپ اس کو اس طرح کہاں سے پکوڑے بنتے ہیں؟ دیکھیں میں تو کبھی کبھار اس طرح ہی بناتا ہوں کہ میرا بہت دل کر رہا ہو پکوڑے تو جب تک وہ ڈیپ فرائی نہیں ہوں گے تیل میں تو پھر پکوڑا کس طرح ہوا؟ دیکھیں پھر آپ اس کو ایک کھا لیں, پھر یہی ہو سکتا ہے کہ آپ اس کو ایک کھا لیں, مطلب اپنی زبان کا ذائقہ بس اس کو ٹھیک کر لیں. آئل کتنا نقصان دہ ہے؟ دیکھیں آئل کے فائدے بھی ہیں نقصان بھی ہیں, ہر چیز کی اگر آپ اوور کریں گے اس کا نقصان ہے, ٹھیک ہے. ڈیپ فرائی جو بھی چیز گئی ہے اس کا فائدہ نہیں ہے, آپ اس کو ہلکا سا آئل یوز کر لیں اس کے اوپر, اس کا کوئی سائڈ افیکٹ نہیں ہے. بٹ اگر آپ اس کو بالکل ہی ڈیپ فرائی کریں گے تو اس کا سائڈ افیکٹ ہے. ایئر فرائر کی بڑی گیم ان ہوئی ہے آج کل, ہر بندہ ایئر فرائی از دا بیسٹ تھنگ. میں گھر میں ایئر فرائی ہی یوز کر چکن, کیونکہ ایئر فرائی آپ کے چکن کو سخت نہیں کرتا, وہ ایک جوسی چکن بناتا ہے آپ کا. کیونکہ اگر آپ اس کو گرل بھی کریں گے اس کے اندر کا پانی خشک ہو جاتا ہے چکن کا, یا فش ہو گیا ہے یا آپ کہہ لیں کہ بیف ہو گیا, اندر کا پانی خشک ہو گیا وہ ربر بن جاتا ہے. جو آپ کا ایئر فرائی ہے وہ اندر کا پانی خشک نہیں کرتا, اس کو جوسی رکھتا ہے. وہ بھی ایک خاص ٹائم ہے کہ اگر ڈپینڈنگ اپون دا سائز آف دا پیس, چھوٹا ہے تو اس کو 8 منٹ کریں, تھوڑا بڑا ہے اس کو 10 سے 15 منٹ ایئر فرائی کریں, وہ جوسی بنے گا آپ کا. بڑی ڈسکشن کچھ ہے ایسی کوئی چیز ڈائٹ سے ریلیٹڈ جو ابھی تک ہم نے ڈسکس نہیں کی اور لوگوں کو پتہ ہونی چاہیے؟ آئی تھنک سو ہم نے ابھی تک سیکس لائف کے اوپر ہم نے کوئی ایسی بات نہیں کی, جیسے سیکس لائف کے لیے کون سے سپلیمنٹس اچھے ہیں, ٹھیک ہے, ہم اس پہ بات کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, جیسے ٹیسٹوسٹرون کافی اچھا ہے, ٹھیک ہے, اشوگندھا آپ کے لیے کافی اچھا ہے, وائٹامن ڈی کافی اچھا ہے, ٹیسٹوسٹرون بڑھانے کے لیے کافی اچھا ہے, وائٹامن کے کافی اچھا ہے ٹیسٹوسٹرون کے لیے. تو یہ سپلیمنٹ آپ کی سیکس لائف کے لیے کافی اچھے ہیں. اور اس کی اتنی زیادہ ضرورت کیوں ہے؟ کیونکہ آبویس بات ہے, آپ اتنے ہارمون شدہ ڈائٹ کھا رہے ہوتے ہیں کہ آپ کی باڈی ہارمون بناتی ہی نہیں ہے. دیکھیں مسئلہ صرف یہ ہے کہ 2 قسم ہوتے ہیں, یا تو آپ کی باڈی ہارمونز بناتی ہے یا نہیں بناتی. جب ہم باہر سے ہارمونز والی ڈائٹ کھاتے ہیں تو آپ کی باڈی اس کو بنانا بند کر دیتی ہے. اب سپلیمنٹس کیوں بنے ہیں؟ آپ کی باڈی اس کو پروڈیوس نہیں کر رہی, آپ باہر سے کھانا شروع کر دیتے ہیں, سمپل ایز ڈیٹ. کیونکہ اگر آپ باہر سے چکن کھاتے ہیں اس میں ہارمونز ہوتے ہیں آپ کی باڈی میں جاتے ہیں, وہ آبویس بات ہے آپ کی باڈی اس کو بنانا بند کر دیتی ہے. بٹ وہ جو ہارمونز ہیں اس کے سائڈ افیکٹس ہیں. جو یہ والے ہارمون جیسے پیور ٹیسٹوسٹرون لیں گے آپ تو وہ ایک پیور فارم ہے, اس کا ایک بینیفٹ ہے. وہی اگر آپ چکن کھا کے کریں گے تو اس کا سائڈ افیکٹ ہے. مجھے بتائیں, کمرشلی دن رات ہر جگہ آپ جائیں ایڈورٹیزمنٹ میں شلا جیت بکری ہوتی ہے, کیا یہ واقعی افیکٹو چیز ہے, کھانی چاہیے, اور اس میں کیا یہ کوئی نیچرل چیز ہے یا کوئی فیک؟ شلا جیت اگر 1 نمبر ہو تو اس سے اچھی چیز کوئی بھی نہیں, کیونکہ اس میں سارے اسینشیل منرلس اور اسینشیل وائٹامنز ہیں. فارمولین کر کے ایک منرل ہوتا ہے اور وہ اس کے لیے وہ اس میں ہی پایا جاتا ہے شلا جیت کے اندر, جو آپ کی سیکس لائف کے لیے بہت اچھا ہے. تو کیا شلا جیت کو ریگولرلی یوز کرنا چاہیے لائف میں؟ کیا جا سکتا ہے, کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. وہ ایک اسمال اماؤنٹ آپ نے لینی ہے, ایک رائس کے دانے کے برابر آپ نے کھانی ہے, تو اس کا کوئی سائڈ افیکٹ نہیں ہے. ریگولر یوز کوئی سائڈ افیکٹ نہیں ہوگا؟ نہیں, اس کا کوئی سائڈ افیکٹ نہیں, کیونکہ وہ ایک آبویس بات ہے, ایک ہربل چیز ہے, وہ ایک اس میں کوئی سائڈ افیکٹس تھوڑی ہیں, وہ کوئی اس میں سائنٹیفک چیز تھوڑی ہے, وہ تو پہاڑوں سے نکل کے آ رہی ہے. آپ نے کہا کہ اگر آپ کو پیور شلا جیت مل جائے تو, ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہمیں کیا پیور مل رہا ہے. یہی تو بات ہے, یہی تو بیسک المیہ ہے پاکستان میں کہ 1 نمبر کی. ویسے میں ایک بات کہتا ہوں کہ ایک نمبر جو ہوگی وہ بہت کڑوی ہوگی, وہ آپ سے زبان پہ بھی رکھی نہیں جائے گی اگر وہ 1 نمبر شلا جیت ہوگی. ورنہ آج کل جو شلا جیت مارکیٹ میں ہے, ایک تو وہ کیا کہہ لیں کہ بالکل ہی ربر ٹائپ کی بن جاتی ہیں, اس کو کھاؤ تو آپ کو لگے گا ایسے میٹھی ہیں, وہ میٹھی شلا جیت کبھی بھی نہیں ہوتی. شلا جیت کو آپ ایز سیکس پوائنٹ آف ویو نہ لیں, یہ ایک متھ ہے. آپ کے پٹھوں کے لیے اس سے اچھی چیز ہی کوئی نہیں ہے. آپ جتنا یہ میگنیشیم گلائسینیٹ, یہ وائٹامن ڈی لے رہے ہیں, آپ شلا جیت کھا لیں, آپ کے پٹھوں کی درد سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. اچھا, پاکستان میں ایک بہت بڑا متھ ہے, فش کو سیکس سے ریلیٹ کیا جاتا ہے کہ فش کھا لیے
تو ایک سیکس لائف ڈرائیو بہت جو ہے نا ہائی چلی جائے گی. دیکھیں مچھلی میں بیسکلی اومیگا 3 ہوتے ہیں جو آپ کے ٹیسٹوسٹرون لیول کو کافی انکریز کرتے ہیں. وہ گانا بھی ہے نا, میں مچھی کھا لی. اسی گل وہ کہہ رہے ہو کہ مچھی کھا کے ملنا ہے کہ مل کے کھانا ہے. نہیں, میں پراپر اس کی واقعی مت کو, اگر آپ مت بریکر ہیں تو میں اس مت کو آپ سے سمجھنا چاہ رہا ہوں. کیا ریالٹی ہے اس مت میں؟ 2 قسم کی ہیں. جو یہاں کی مچھلی فارمی مچھلی کھا رہے ہیں اس میں تو جان ہی نہیں ہے. دیکھیں آبویس بات ہے, مچھلی جو دریائی مچھلی ہے, ٹھیک ہے, آبویس بات ہے وہ آپ کا ٹیسٹوسٹرون لیول ہائی کرے گی, ٹھیک ہے. تو ٹیسٹوسٹرون لیول جب مرد کا ہائی ہوگا تو آبویس بات اس کو سیکس ڈرائیو آئے گی, تو دیٹس اے نارمل تھنگ, ٹھیک ہے. وہ تو آپ چانپے بھی کھا لیں گے تو آپ کا یہی حال ہو جائے گا. یا وہ چانپوں سے ریلیٹ نہیں کیا جاتا نا, فش سے ریلیٹ کیا جاتا ہے. دیکھیں اومیگا 3 بیسکلی اومیگا 3 کی وجہ سے ہے. اومیگا 3 آپ کے سیکس لائف کے لیے بہت اچھا ہے, تو اس لیے شاید اس کو ریلیٹ کیا جاتا ہے. کچھ ایسی چیز جو ابھی تک ہم نے ڈسکس نہ کی ہو اور آپ کے خیال سے وہ بھی ہمیں ڈسکس کرنی چاہیے؟ آئی تھنک سو, میرے خیال سے ایسا کوئی ٹاپک نہیں ہے. کوئی میسج یوتھ کو, جین زی کو, ڈفرینٹ آڈینس کو دینا چاہے؟ محبت کو محبت کی طرح کیا جائے. کوئی ریگریٹ ہے لائف میں؟ کسی کو نہ پانا سب سے بڑا ریگریٹ ہے. زندگی میں سب سے زیادہ خوش کب ہوئے تھے آپ؟ زندگی میں خوشی آئی تھنک سو کسی مرد کے لیے سب سے زیادہ خوشی کا ٹائم ہوتا ہے اپنی پسندیدہ عورت کے ساتھ, تو آئی تھنک سب سے زیادہ خوشی والا ٹائم وہی تھا. پسندیدہ, اچھا تھا. صحیح, کافی ڈیپتھ میں آپ نے بولا ہے. تو اگر آپ اس بات پہ ڈسکس کرنا چاہیں, کیا مطلب تھا, کیا مطلب نہیں تھا, مطلب جو چیز تھا میں ہے وہ پاسٹ ٹینس ہی ہوتی ہے بیسکلی. اچھا سر, تھینک یو ویری. شرافت لینا ولید میں, اچھا ٹھیک ہے. نہیں وہ اتنا ڈر لینا پوچھتے پرسنل لائف ہے نا, میں نہیں کچھ سمجھتا. اچھا, تھینک یو ویری مچ سر فار یور ٹائم. بڑا مزہ آیا, اچھی ڈسکشن رہی. آئی ہوپ ہمارے اس پوڈ کاسٹ کے بعد جو آڈینس ہے وہ کچھ چیزوں کو سنے گی اور سمجھے گی اور اس پہ عمل کرے گی انشاءاللہ, اور اس پہ خاصی عمل کرے گی. اچھی ڈسکشن ہوئی ہے, اور آئی تھنک یہ سننے کے بعد پوڈ کاسٹ کافی لوگوں کو ہیلتھ کے بارے میں ایک امپورٹنٹ جو ہے نا ڈسکشن سننے کو ملے گی. تھینک یو ویری مچ. اگر ابھی بھی کوئی سوال رہ گیا ہے, کوئی ایسی چیز جو آپ کو لگتا ہے ڈسکس ہونی چاہیے تھی اور نہیں ہوئی, تو ضرور اپنے کامنٹ سے بتائیں اور ہم لوگ ضرور اس کو ایڈریس کریں گے. تھینک یو گائز, تھینک یو ویری مچ. تھینک یو.